أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. خداوند تبارک و تعالی تمام زائرین و حجاج کرام کے اعمال صالحہ حج کو، سعی کو، اعمال حج کو و ارکان حج کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. تمام حجاج کرام جو اپنے اعمال سے بخوبی فارغ ہو چکے ہیں اس حج کی اور اس سعی کی اور اس عظیم عبادت پر آپ کو میں مبارکباد عرض کرتا ہوں. آپ کے جو لوگ اعمال مکہ انجام دے چکے ہیں ان کا حج مکمل ہو گیا ہے، جن کے اعمال مکہ ابھی باقی ہیں انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالیٰ انہیں ہمت و توفیق عطا فرمائے، وہ بھی صحت و تندرستی کے ساتھ احسن وجہ سے اپنے فرائض کو انجام دے سکیں انشاءاللہ. یہ موقع یعنی ایسے دستور بن گیا ہے حجاج کرام کے اندر، خصوصاً پاکستان سے جو مومنین تشریف لاتے ہیں مختلف کاروانوں کی شکل میں، ان کے اندر بعض علماء کرام اور از جملہ ہمارے سالار و سرور قاضی صاحب خداوند تبارک و تعالیٰ نے صحت و سلامتی عطا فرمائے انشاءاللہ، ان کے بقول بھی کہ یہ موقع ہوتا ہے حجاج کرام کو سندیں دینے کا اور ڈگریاں دینے کا موقع ہوتا ہے. گزشتہ سال انہوں نے مجھے امر کیا اور میں مومنین کی زائرین کی خدمت میں حاضر ہوا، کچھ معروضات پیش کی، تو بعد میں مومنین نے کہا کہ ہمیں جو ڈگریاں انہوں نے دی تھیں آپ نے واپس لے لی ہیں. میں نے اس لیے کہا تھا کہ آپ ڈگریاں بعد میں دیں، پہلے میں گفتگو کر لوں، بعد میں آپ دیں تاکہ کسی سے واپس نہ ہو جائے. خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگارہ ہمارے اعمال صالحہ ہمیں یقیناً نقص رہ گیا ہے، یقیناً ان میں کمی رہ گئی ہے، ہم حق ادا نہیں کر سکے، ہم جس طرح سے حق بندگی و حق عبودیت تھا بجا نہیں لا سکے. پروردگارہ اپنی رحمت واسعہ کے صدقے ہمارے ان اعمال کے نقائص کو اپنی مغفرت واسعہ کے ذریعے سے معاف فرما اور ہمارے یہی ناقص اعمال اپنے بارگاہ میں قبول فرما. پروردگارہ ہمیں زندگی میں پھر بھی فرصت عطا فرما ان مکانات اور ان مقامات پر حاضر ہوں اور تیری بارگاہ میں اظہار عبودیت و بندگی کر سکیں انشاءاللہ. یہ مکان مکان منا کے بارہا بیان ہوا ہے، علماء کرام نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. منا منیا، لفظ منیا اس کا اصل ہے اور اسی سے یہ منا بنا ہے. منا کا معنی ہوتا ہے آرزو، البتہ آرزوئیں نہ خیالی آرزوئیں، دو لفظ استعمال ہوتے ہیں عربی زبان میں. اردو چونکہ تھوڑا سا دامن تنگ ہے، البتہ عربی کے مقابلے میں تھوڑا سا نہیں بلکہ بہت زیادہ تنگ ہے اس کا دامن. عربی زبان میں دو لفظ استعمال ہوتے ہیں، ایک عمل الف میم لام اور ایک میم نون یہ، ان دونوں کا ترجمہ اردو میں آرزو سے کیا جاتا ہے، لیکن فارسی زبان تھوڑی سی اردو سے اس لحاظ سے وسعت ہے اس کے اندر کے الفاظ کے معادل یا الفاظ کے جو الٹرنیٹ ہے وہ زیادہ بہتر انتخاب کرتے ہیں. وہ عمل کا معنی الف میم لام نہ عین میم لام، اما اعمال جس کی جمع ہے، آرزوئیں اس کا معنی آرزو ہی کرتے ہیں، لیکن منا کا معنی یا منیا کا معنی آرمان کرتے ہیں. آرمان، آرمان اور آرزو ایک ہی چیز ہوتی ہے، لیکن فرق ہے اس کے اندر یہ کہ آرزوئیں انسان جو ذہن میں خیال میں عموماً بنا لیتا ہے
اور پھر ان کے وصول کے لیے، خیالی آرزوؤں کے وصول کے لیے، کہ اکثر دنیاوی ہوتی ہیں، جیسے کسی بڑے مقام پہ پہنچنا ہے، بڑا مال حاصل کرنا ہے، بڑا نام کمانا ہے، بڑی شہرت پیدا کرنی ہے. حدیث نبوی بھی ہے اور علوی بھی. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بیان فرمایا اور وجود نازنین امیر المومنین علیہ السلام سے بھی یہ روایت منقول ہے کہ اخوف ما اخاف علی امتی امرین. ہمیں اپنی امت کے بارے میں سب سے زیادہ دو چیزوں کا خوف ہے، ایک خوف طول العمل اور دوسرا اتباع الہوا. ایک ہمیں خواہش پرستی کا خوف ہے اپنی امت کے بارے میں کہ یہ قوم کہیں خدا نخواستہ، امت پیغمبر کہ خدا نخواستہ کہیں خواہش پرست نہ بن جائے، خواہشات کے اتباع نہ شروع کر دے. اور دوسرا فرمایا کہ لمبی آرزوئیں، اس کا بھی بڑا فرمایا رسول اللہ نے کہ مجھے اپنی امت کے بارے میں شدید خوف ہے لمبی آرزوؤں کے بارے میں. لمبی آرزوؤں کو اگر مراد لیں ان سے، یعنی خیالی پلاؤ، خیالی آرزوئیں، دنیاوی فکر، کہ عموماً زندگیاں جن کے اندر ضائع ہو جاتی ہیں ہماری، ان کو یہی لمبی آرزوئیں ہیں، جن کو میں اکثر اس عام مانوس لفظ سے بیان کرتا ہوں کہ شیخ چلی والے منصوبے لوگ بنا کے بیٹھ لیتے ہیں، بس اپنی اولاد کے لیے، اپنے لیے، اور ساری عمر اپنی انہی کے اندر ضائع کر دیتے ہیں. یہ نہیں ہے سرزمین منا آرزوؤں کی، اس معنی میں سرزمین نہیں ہے کہ یہاں خیالی پلاؤں کی تکمیل ہوتی ہے یا جو کچھ ہم نے سوچا ہوا ہے وہ سارا یہاں محصول ہوتا ہے، نہ. منا ہے عمل کی جگہ نہیں ہے، الف میم لام کے معنی میں جو آرزو اردو میں معنی ہوتا ہے وہ نہیں ہے سرزمین منا. منیا، منیا یعنی ایک مقصد تک پہنچنے کے لیے انسان کے دل میں جو تڑپ اور طلب موجود ہوتی ہے اس کو منیا کہتے ہیں. مقصد، انسان کے سامنے ایک مقصد ہوتا ہے، اس مقصد تک پہنچنے کی تڑپ خدا کسی کے دل میں پیدا کرتا ہے، کسی کے دل میں نہیں ہوتی. پیدا تو سب کے دل میں ہوتی ہے لیکن بعض کے دل میں مر جاتی ہے یہ تڑپ. جس کے دل میں مقصد تک پہنچنے کی تڑپ موجود ہو اس کو منیا کہتے ہیں. منیا یعنی جو ارادہ رکھتا ہو، عزم رکھتا ہو ایک آرزو تک، ایک مقصد تک پہنچنے کا، اس مقصد تک پہنچنے کا یہ ارادہ منیا کہلاتا ہے. اور یہ سرزمین ارادوں کی تکمیل کی سرزمین ہے، خیالات کی تکمیل کی سرزمین نہیں ہے. یہ ذہن میں رکھنا کہ ہم ممکن ہے بہت ساری خیالی چیزیں، ذہنی چیزیں اور خواہشات لے کر آئے ہو، خواہشات کی تکمیل کی سرزمین نہیں ہے یہ، اتباع الہوا کی سرزمین نہیں ہے یہ، بلکہ خیالی پلاؤ اور خیالی منصوبوں کی تکمیل کی سرزمین نہیں ہے یہ، بلکہ یہ سرزمین ارادوں کی تکمیل کی سرزمین ہے، مقاصد کے حصول کی سرزمین ہے. ارادے بھی عملی ارادے جو اپنے مقصد تک پہنچ کر تمام ہو جاتے ہیں، تکمیل ہو جاتے ہیں. اور بڑے انسانوں کے امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسان اپنے ارادوں سے پہچانا جاتا ہے. جتنا بڑا انسان کا ارادہ ہوگا اتنا ہی بڑا انسان ہوگا، ہمت جتنی بڑی ہوگی اتنا بڑا انسان ہوگا. انسان کا وزن اس کی ہمت کے برابر ہے، اور انسان کا عزم انسان کی شخصیت کا غماز ہے. چھوٹا ارادہ کریں گے یعنی چھوٹی آرزو یا چھوٹی شخصیت کے مالک ہیں، بڑی ہمت کریں گے یعنی بڑی آرزو کے مالک ہیں. اس سرزمین پر رہ کر بڑے ارادوں کی بھی تکمیل ہو سکتی ہے اور چھوٹے ارادوں کی بھی تکمیل ہو سکتی ہے. چھوٹے ارادے جو ہماری ذات کے محور میں ہوں، اور بڑے ارادے جو ہم سے ذرا وسیع تر ہوں، دوسروں کے لیے بھی ہوں اور دین کے لیے بھی ہوں، اسلام کے لیے بھی ہوں، مسلمین کے لیے بھی ہوں، دنیا کے لیے بھی ہوں اور آخرت کے لیے بھی ہوں، ان بڑے ارادوں کی تکمیل کی سرزمین یہی پر ہے. اس لیے کہ انبیاء کے بھی اگر عظیم ارادے پایۂ تکمیل تک پہنچے ہیں تو اسی سرزمین پر پہنچے ہیں. ابراہیم جیسے راسخ اور باعظم نبی کے عزائم اسی سرزمین پر پایۂ تکمیل تک پہنچے ہیں. خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کے بارے میں فرمایا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم کو مختلف آزمائشوں میں اور امتحانوں میں ڈالا، اور ابراہیم ان ساری آزمائشوں میں سرخرو نکلے. اس وقت خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا انی جاعلک للناس اماما، اور پھر ابراہیم نے آرزو کی، قال ومن ذریتی، خداوند نے فرما دیا لا ینال عہد الظالمین.
حضرت ابراہیم کو خدا نے آزمائشوں میں ڈالا, اور اسی سرزمین پر ابراہیم نے اپنے آخری امتحان کو پایہ تکمیل تک پہنچایا, اور پایہ تکمیل تک اپنے ارادوں کو پہنچانے کے بعد خداوند تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عظیم منصب نصیب ہوا, جس منصب کا نام امامت و راہبری ہے. ابراہیم جیسی بڑی شخصیت, ابراہیم جیسی وسیع شخصیت, ابراہیم جیسی سنگین شخصیت, جس کے بارے میں ہمیں آپ کو خانہ خدا کے قریب ہی مانوس کر دیا گیا کہ یہاں پر مقام ابراہیم ہے, یہاں کھڑے ہو جاؤ اور پھر ان وادیوں میں اور سرزمینوں میں تمہیں جانا ہے جہاں پر ابراہیم کے ارادوں کی تکمیل ہوئی. ابراہیم وہ انسان جو اسوہ بشریت خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو قرار دیا. اور انبیاء کے ارادوں کی تکمیل کی یہی سرزمین ہے, اولیاء کے ارادوں کی تکمیل کی یہی سرزمین ہے, خواہشات کی سرزمین نہیں ہے. میں پھر عرض کر رہا ہوں, لمبی آرزوؤں کے پورے ہونے کی جگہ نہیں ہے یہ, خیالی پلاؤ یہاں پر پایہ تکمیل کو نہیں پہنچتے. اور یہ نقطہ جو میں آپ کی خدمت میں سما کراشی کرتا آ رہا ہوں جب سے آپ مشرف ہوئے ہیں, اور یہ دشواری آپ کے لیے تھی کہ مجھے تحمل کر رہے تھے, برداشت کر رہے تھے, اور اول سے عرض کر رہا تھا کہ ان سرزمینوں کے بارے میں, ان وادیوں کے بارے میں, ان مواقف کے بارے میں اور ان مقامات کے بارے میں پہلے ہمیں اپنا ذہن بدلنا ہوگا, پھر ان مواقف میں ہمیں کچھ حاصل ہوگا. اگر ہم بدل کر نہیں آئے, صرف لباس بدل کر میقات پر آ گئے, کچھ حاصل نہیں ہوگا. لباس بدلنا ظاہری تبدیلی ہے, ذہن بدلنا اصلی تبدیلی ہے, دل بدلنا اصلی تبدیلی ہے. آپ کا بدن بھی محرم ہو, آپ کا ذہن بھی محرم ہو, آپ کا دل بھی محرم ہو, اور محرم ہو کر عرفہ سے اٹھ کر محشر, اور معرفت کے بعد شعور, اور شعور لے کر جب سرزمین منا میں آئیں گے آپ, تو آپ کی اس وقت بدلا ہوا دل اور بدلا ہوا ذہن اور یہ بدلا ہوا جسم آپ کے ارادوں کی تکمیل کی سرزمین ہو جائے گی. یہاں پر آپ اپنے مقاصد عالیہ پر فیضیاب ہوں گے, اور یہاں پر فائز ہوں گے, یہاں پر ارادوں کی تکمیل پر. خداوند تبارک و تعالیٰ نے اولیاء کے بڑے ارادے یہیں پر پایا ہے تکمیل کو پہنچائے ہیں. ان بڑے ارادوں میں سے ایک ذبح عظیم, جس کو قرآن مجید نے لقب ذبح عظیم عطا فرمایا, کہ حضرت ابراہیم نے اسی سرزمین پر اپنے فرزند کو لٹا کر اس کے گلے پر چھری رکھی, اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ابراہیم, ہم نے جس بات جو بات آپ سے طلب کی تھی وہ پوری ہو گئی. ہمیں آپ کا بیٹا اور اس کا گلا کٹوانا مقصود نہیں تھا, ہمیں آپ کا عزم و ارادہ دیکھنا تھا کتنا پختہ ہے. اور حضرت ابراہیم نے چھری جب رکھی تو بیٹا کاٹنا خدا کا مقصود نہیں تھا, عزم ابراہیم تھا. چونکہ ابراہیم کی محبت تھی شدید اپنی اولاد کے ساتھ, اپنے بیٹے کے ساتھ, اور بیٹا بھی وہ جو خدا نے ایسی عمر میں دیا جس عمر میں اولاد نہیں ہوتی, جس عمر میں اولاد سے مایوسی ہو جاتی ہے, کہ زوجہ ابراہیم مایوس ہو گئی تھی. اس وقت خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو یہ اولاد عطا فرمائی, اور یہی اولاد باپ کے ہاتھوں سے اب خدا کی بارگاہ میں قربان ہو رہی ہے, پیش ہو رہی ہے. ابراہیم آ کر بیٹے کو جب لٹایا زمین کے اوپر اور چھری رکھی گردن پر, اور اس وقت خداوند تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خطاب آیا کہ اے ابراہیم, آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا کہ ہمیں اسماعیل کی گردن کٹوانا مقصود نہیں تھا, اسماعیل اور تیرے درمیان رابطہ محبت کاٹنا مقصود تھا. اور یہ چھری در حقیقت ابراہیم نے ان رابطوں کے اوپر چلانا تھی. ایک چھری نہیں چلی, گردن اسماعیل پہ نہیں چلی, وہ مقصود بھی نہیں تھا. جو نہیں چلی اس کا حکم بھی نہیں تھا, اور جس کا حکم تھا اس پہ چھری چل گئی. یعنی جو ابراہیم نے بچے کی گردن پہ چھری رکھی, یعنی محبت کا رابطہ کاٹ دیا اور اپنی خالص محبت خدا کے لیے ثابت کر دی. اور اس وقت خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ابراہیم اس کو چھوڑ دو, آپ کا امتحان یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے. اگلا مرحلہ ہم نے رکھ چھوڑا ہے تیری ذریت کے لیے, تیری اولاد کے لیے. انا ترکنا ہو فی الآخرین, ہم نے اس کو بعد والوں کے لیے رکھ دیا ہے, اب وہ رہنے دو آپ. اور وہی وارث ابراہیم, السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ, السلام علیک یا وارث عیسیٰ ذبیح اللہ, درود ہو اے حسین تجھ پر, درود ہو, سلام ہو تجھ
پر درود ہو، اس لیے کہ جو مرحلہ ابراہیم کو خدا نے کہا کہ چھوڑ دو ابراہیم، یہ تیری ذریت کے لیے رکھ لیا ہے، وہی حسین آئے اسی سرزمین منا پر، اپنی اولاد کو لے کر آئے، اپنے کنبے کو لے کر آئے۔ وہ خطبہ جو جناب قاضی صاحب نے فرمایا کہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، خطبہ پورا بیان کرنے کی نہ فرصت ہے یہاں پر اور شاید نہ مناسب ماحول ہے کہ میں خطبہ آپ کی خدمت میں عرض کروں پورا، صرف اس کے بعد نکات آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ یہ خطبہ سید الشہداء علیہ السلام نے، کئی دفعہ سید الشہداء اس سرزمین پر آئے، لیکن 59 ہجری میں واقعہ کربلا سے ایک سال پہلے، ابھی یزید برسر اقتدار نہیں آیا تھا، وارث ابراہیم یہاں پر اس سرزمین پر حاضر ہوئے۔ زیارت وارثہ یہ بتاتی ہے کہ سرزمین کربلا پر جس شخصیت نے جا کر اسلام کا دفاع کیا، وہ درحقیقت ایک شخصیت نہیں تھی، وہ پوری صف انبیاء تھی۔ 124,000 انبیاء حسین ابن علی کی شکل میں کربلا میں موجود تھے، 124,000 انبیاء وہاں پر موجود تھے۔ چونکہ حسین انبیاء کن چیزوں کا نام ہے، نبی کس کو کہتے ہیں؟ نبی تمام مثبت خصائل کے مجموعے کو نبی کہتے ہیں، اور تمام انبیاء کے خصائل کے مجموعے کو حسین ابن علی کہتے ہیں۔ لہذا کربلا میں صرف ایک شخصیت نہیں، صرف ایک فرد نہیں، بلکہ مجموعہ انبیاء، سلسلہ انبیاء، نسل انبیاء، سلالہ انبیاء، سید الشہداء کو کہتے ہیں سلالہ انبیاء۔ حضرت زینب سلام اللہ تعالیٰ علیہا جب پہنچی بازار کوفہ میں اور ان کوفیوں کی سرزنش کی، اور انہیں فرمایا کہ تمہیں پتا ہے کہ تم نے کیا کیا ہے، تمہیں پتا ہے کہ تم نے کس کو گھیر کے مار دیا ہے، یہ نہ سمجھنا کہ ایک معمولی انسان تم نے گھیر کے مار دیا ہے، فرمایا کہ تم نے سلالہ نبیین کو قتل کیا ہے۔ عزیزان گرامی، سلالہ قرآن کی زبان ہے، قرآن نے انسان کے بارے میں فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن سُلَالَةٍ مِن تِين، ہم نے انسان کو سلالہ تین سے پیدا کیا ہے، سلالہ یعنی نچوڑ، سلالہ جس کو کہتے ہیں جوس، آپ کہتے ہیں سلالہ یعنی جوس یعنی نچوڑ، ہم نے سلالہ پیدا کیا یعنی جوس جس کو نچوڑ کہتے ہیں، مٹی کو ہم نے نچوڑا، مٹی کا خالص حصہ ہم نے نکالا، اور مٹی کے اس خالص حصے سے ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے۔ انسان کی خلقت خالص مٹی سے ہوئی ہے، سلالہ تین سے ہوئی ہے، اور تین کے سلالہ کو خدا نے نچوڑ کر نبی بنائے ہیں، اور انبیاء کے خالص سلالہ سے حسین ابن علی کی خلقت ہوئی ہے۔ لہذا حسین ابن علی سلالہ تین ہی نہیں بلکہ سلالہ نبیین ہے۔ یہ سلالہ نبیین من سرزمین منا پر جب تشریف فرما ہوئے، 59 ہجری میں جب حج کیا سید الشہداء علیہ السلام نے، اپنے اصحاب کے ساتھ آئے، ایک حج بعد میں آئے جو حضرت نے انجام دیا 60 ہجری میں، جس میں تکمیل نہیں کی، اور 8 ذی الحجہ کو خروج کیا، احرام اتار کر چلے گئے، اس میں سے ایک جو اس ایک سال پہلے جو حج کیا حضرت نے 59 ہجری میں، ابھی یزید برسر اقتدار نہیں آیا تھا، یزید کا باپ برسر اقتدار تھا۔ سید الشہداء علیہ السلام منا میں تشریف فرما ہوئے، اور منا میں تمام، یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ خاصا اہتمام فرمایا، جس طرح رسول اللہ نے حجت الوداع کے لیے جو انتظام کیا تھا، یہ حسین ابن علی کا حجت الوداع تھا، یعنی یہ آخری حج تھا 59 ہجری کا حضرت کا، پھر اس کے بعد آئے ضرور لیکن حج نہیں کیا، 8 ذی الحجہ کو تشریف لے گئے یہاں سے۔ یہ حجت الوداع حسین ابن علی تھا، اور حجت الوداع رسول اللہ کی طرح انتظام کیا، پہلے خط لکھ کر جہان اسلام کے تمام معتبر شخصیتوں کو بلایا کہ اس سال ضرور حج پر آئیے گا۔ حج پر آئیے کس لیے آئیے؟ نہ اس لیے آئیے کہ فقط آ کر یہاں چند ظاہری عبادات اور چند ظاہری وقوفات اور چند ظاہری قیام و قعود انجام دے کر آپ واپس چلے جائیں اور ثواب دارین حاصل کریں، نہ، فرمایا کہ چونکہ حج عالم اسلام اور جہان اسلام کا اہم ترین مناسبت ہے، اس حج کے ذریعے سے در حقیقت جہان اسلام کی مشکلات حل ہونی ہے، جہان اسلام جن مسائل میں، مصائب میں اور مشکلات میں مبتلا ہے، ان مسائل کو یہاں پر حج کے اندر باس کرنا ہے، زیر باس لانا ہے۔ لہذا تمام جہان اسلام کی معتبر شخصیات کو خط لکھا کہ اس سال ضرور حج پر آئیے گا۔ رسول اللہ نے بھی اپنے حجۃ الوداع میں یہی اہتمام کیا،
اور سید الشہداء نے بھی اپنے حجت الوداع میں یہی انتظام کیا. رسول اللہ نے کیوں کیا؟ رسول اللہ نے اس لیے کیا کہ اس حجت الوداع میں ضرور آنا چونکہ میں خدا کی طرف سے دین کی تکمیل پر مامور ہوا ہوں، لہذا دین کی تکمیل کرنی ہے. یعنی اس حج میں فقط حج ہی نہیں کرنا بلکہ حج کو بنیاد بھی فراہم کرنی ہے. اور حج کو بنیاد کیا ملنی ہے؟ حج کی بنیاد نظام ولایت ہے. آج دین کو اپنی بنیادوں پر استوار کر دینا ہے. اس لیے جب حجت الوداع کے اختتام پر جوفا کے مقام پر، غدیر کے مقام پر ولایت کا اعلان ہوا تو دو آیتیں متواتر نازل ہو گئیں. ایک، اليوم اکملت لکم دینکم، اے مومنوں سن لو، آج تمہارا دین مضبوط ہو گیا، کامل ہو گیا، خطروں سے باہر ہو گیا، چونکہ ہم نے اس کو بنیاد ولایت عطا کر دی. ولایت عزیزان گرامی، ولایت محبت کو نہیں کہتے. یہ غلط سمجھے گئے، ولایت کا معنی غلط سمجھے گئے جو محبت کیا جنہوں نے. اور اس سے بڑی غلطی یہ ہوئی کہ معنی ولایت کا محبت کسی اور نے کیا اور اپنا لیا اہل ولایت نے. چونکہ اس دن بھی رسول اللہ نے اعلان کیا اور ڈر رہے تھے رسول اللہ، خداوند نے فرمایا کہ ڈریے مت، ان سے مت ڈریے، مجھ سے ڈریے، آپ اعلان کر دیجئے. رسول اللہ کو کیا ڈر تھا؟ آیا جان کا ڈر تھا؟ آیا سر کاٹنے کا ڈر تھا؟ وہ تو حاجی تھے، رسول اللہ کے پیروکار تھے، رسول اللہ کے صحابہ تھے، رسول اللہ کے مطیع و فرمان بردار تھے. وہ تو رسول اللہ کے دشمن نہیں تھے جن سے رسول اللہ ڈر رہے ہوں. رسول اللہ کو خوف یہ تھا کہ اے پروردگار، میں ان کو نظام ولایت تو بتا دوں گا، لیکن اگر ولایت میں انہیں نظام سمجھ میں نہ آیا، صرف محبت سمجھ میں آئی اور محبت میں واہ واہ کر کے، بکن بکن کر کے اٹھ گئے، تو پھر کیا بنے گا؟ پھر اس کے بعد وہی حکومتیں آ جائیں گی جن سے حضرت موسیٰ ڈر رہے تھے. حضرت موسیٰ جادوگروں کے مقابلے میں ڈر گئے. قرآن نے فرمایا موسیٰ ڈرو نہیں، اللہ آپ کے ساتھ ہے. تو موسیٰ نہ جادو سے ڈرے نہ رسیوں سے ڈرے، بلکہ امیر المومنین علیہ السلام نے جو بلاغہ میں فرماتے ہیں کس سے ڈر گئے موسیٰ علیہ السلام؟ لم یوجس موسیٰ علیہ السلام خیفتن علی نفسہ، موسیٰ کو اپنی جان کا خوف نہیں تھا. موسیٰ کس لیے ڈر گئے؟ لغلبت الجہال ودوء للزلال. موسیٰ کو ڈر یہ تھا کہ پروردگارا میں معجزہ دکھاؤں گا، یہ شعبدہ دکھائیں گے، انہیں معجزے اور شعبدے میں فرق نہ معلوم ہوا تو یا مجھے بھی جادوگر کہہ دیں گے یا انہیں بھی نبی مان لیں گے. یہی ڈر تھا حضرت موسیٰ کا، یہی ڈر رسول اللہ کا تھا کہ اے پروردگار، میں تیرے اس نظام کا اعلان کر دوں گا، لیکن اگر یہ ولایت کو سسٹم نہ مانا انہوں نے، ولایت کو نظام کے طور پر قبول نہ کیا انہوں نے، اور ولایت کے صرف مانا محبت ہی کرنا شروع کر دیا اور واہ واہ کر کے، بکن بکن کر کے یہاں سے اٹھ گئے، تو پھر کیا ہوگا؟ لیکن خداوند نے فرمایا کہ آپ ڈریے نہیں، گھبرائیے نہیں، آج دین کی تکمیل کا اعلان کر دیجئے. رسول اللہ نے اعلان کر دیا، یہ حجت الوداع تھا. اور اس کے بعد دوسرا اعلان یہ ہوا، الیوم یئس الذین کفروا عن دینکم، آج کافر مایوس ہو گیا ہے تمہارے دین سے. چونکہ کافر پہلے ناکام ضرور تھا لیکن مایوس نہیں ہوا تھا. اس لیے ناکام تھا چونکہ جب بھی حملہ کرتا شکست کھا جاتا، لیکن یہ انتظار میں تھا کہ جس دن رسول کی رحلت ہوگی اس دن دین کا خاتمہ ہو جائے گا. لیکن خداوند تبارک و تعالیٰ نے دین کو بنیاد مضبوط، دین کی بنیاد مضبوط کر کے نظام ولایت عطا کر کے یہ فرما دیا کہ یاد رکھنا، اب دین اپنے قلعہ کے اندر آ گیا ہے، اور جب کوئی چیز قلعے کے اندر آئے اور اس قلعے کا بانی بھی خدا ہو، اس کو کوئی بھی نہیں مٹا سکتا. اس لیے دین کو جب ولایت کا نظام میسر آ جائے، یہ دین ہمیشہ سے مضبوط ہو جاتا ہے. لیکن یہی ولایت، لوگ ولایت سے دور ہوئے، ولایت سے دور ہو کر کہیں اور جا پڑے، خلافت تک چلے گئے، خلافت سے دور ہوئے ملوکیت تک چلے گئے، ملوکیت سے دور ہو کر یزیدیت تک چلے گئے، یزیدیت تک نوبت جا پہنچی. رسول اللہ کی رحلت کے بہت کم عرصہ بعد، چند سال بعد، ابھی 60 سال بھی نہیں گزرے تھے، 60 سال ہجرت رسول اللہ کو گزرے تھے اور 50 سال رحلت رسول اللہ کو گزرے تھے، کہ مسلمانوں کی حالت یہ ہو گئی، مسلمانوں کی غفلت کی وجہ سے، مسلمانوں کی بے حسی کی وجہ سے، مسلمانوں کی لا تعلقی کی وجہ سے، مسلمانوں کا حج کو نہ سمجھنے کی وجہ سے، مسلمانوں کے دین کی شناخت نہ ہونے کی وجہ سے، مسلمانوں کے قرآن سے دوری کی وجہ سے، اور مسلمانوں کی ظاہر پرستی کی وجہ سے آج نوبت یہاں تک آ پہنچی کہ کیا نظام اللہ نے دیا تھا اور مبتلا کس میں ہو گئے؟ اللہ نے ولایت دی تھی لیکن مبتلا یزیدیت میں ہو گئے. آج پھر سلالہ نبیین و وارث ابراہیم 59 ہجری میں اسی منا کے اندر خیمہ نصب کروایا مخصوص، اور اس خیمے کے اندر علماء اسلام تمام،
وہ جو آپ کو امام مانتے تھے اور وہ جو امام نہیں مانتے تھے لیکن اسلام کی سرگردہ شخصیتیں شمار ہوتے تھے، یا وہ لوگ جو کسی بھی لحاظ سے معتبر افراد سمجھے جاتے تھے، ان افراد کو حضرت نے جمع کیا، دعوت کی، اکٹھا کیا، بڑا خیمہ نصب ہوا، ان کی تعداد تک لکھی ہوئی ہے کہ کئی سو افراد کو حضرت نے یہاں پر اس خیمے میں جمع کر کے اور خطاب فرمایا، معروف خطبہ بنام خطبۃ المنا، اور اس خطبے کے اندر حضرت نے یہ فرمایا کہ میں بولتا ہوں تم لکھتے جاؤ، اور پھر اس کے بعد اپنے اپنے علاقوں کے اندر پہنچ کر میری یہ بات جو لوگ جاننے ہیں ان تک پہنچانا، لیکن ساتھ یہ بھی فرمایا کہ ہر بار آدمی تک میری بات نہیں پہنچانا، چونکہ ہر انسان حسین ابن علی کے راز کا لائق نہیں ہے، اہل نہیں ہے، بلکہ جس پر آپ کو اعتماد ہے، بھروسہ ہے، اس تک میری یہ بات پہنچا دینا۔ لوگوں نے لکھ لیا وہ خطبہ، حضرت نے آغاز کیا کہ تم مجھے جانتے ہو میں کون ہوں، فرمایا کہ میں بیان کروں گا جہاں غلط کہوں، یہ خطبے کے الفاظ ہیں، جہاں غلط کہوں تمہاری نظروں میں مجھ سے اگر کوئی ایسی بات نکل جائے جو تمہاری نظروں میں غلط ہے تو یہی اٹھ کے کہہ دینا غلط ہے، اور اگر غلط نہیں ہے تو پھر اس کو لکھ لو جا کر پہنچانا۔ حضرت نے سب سے پہلے اپنا تعارف کروایا، امیر المومنین کی ولایت کا تذکرہ کیا، رسول اللہ نے جو کچھ امیر المومنین کے بارے میں فرمایا تھا وہ سارے شواہد ایک ایک کر کے ذکر کیے، اور پھر اس کے بعد ان علماء کو خطاب کیا، اور خطاب ان الفاظ میں کیا، توجہ فرمانا، خطاب ان الفاظ میں کیا، یہ جو معمولی شخصیات نہیں تھے، ہم جیسے نہیں تھے، برگزیدہ لوگ، علماء اسلام، اس زمانے کے علماء اسلام جو اپنے اپنے علاقوں میں معتبر سمجھے جاتے تھے، قابل اعتماد سمجھے جاتے تھے، اور انہیں جمع کر کے حضرت نے بتایا کہ منا کون سی سرزمین ہے، حج کا مقصد کیا ہے، یہاں آئے کیوں ہو، اور یہاں میں نے تمہیں بلایا کیوں ہے۔ حج فقط یہ نہیں ہے عزیزان گرامی کہ یہاں سے گزر کر ہم چلے جائیں گے پاک کو صاف ہو جائیں گے، بعض اوقات یہ کہا جاتا ہے، اب کاروان جو لوگ لے کر آتے ہیں ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمیشہ کاروانوں میں اگر کوئی نقص ہے تو اس کو بھی ایک مثبت چیز بیان کر کے پیش کریں، مثلا فرض کرنے کی اگر گاڑی لیٹ ہو گئی، اب میرا اشارہ قاضی صاحب کی طرف نہیں ہے، خدا و تعالیٰ نے صحت عطا فرمائی، یہ سارے کاروانوں میں یوں ہوتا ہے کہ اگر گاڑی لیٹ ہو گئی تو اس وقت انتظار کی فضیلت بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ انسان جتنا انتظار کرے اتنا بہتر ہوتا ہے، اگر گاڑی جلدی آ جائے تو کہتے ہیں دیکھا خداوند نے چونکہ جلدی میں بہت ثواب ہے، خدا جلدی آپ کو قبول کرنا چاہتا ہے، لہذا وقت سے پہلے آپ کو طلب کر۔ باہر کے مشکلات ہوتی ہیں انتظامی، اور انتظامی مشکلات کے لیے اور عموماً زائرین ہوتے ہیں پرتوقع، یہ بھی خیال رکھنا، زائرین بہت توقعات، بہت پرتوقع مخلوق ہوتی ہے، گھر میں اتنی توقعات نہیں ہوتی ان کی، اپنے گھر میں، اپنے محلے میں، اپنے آفس میں اتنی پرتوقع نہیں ہوتے، جہاں پر ان کی کمائی سے خرچہ ہوتا ہے اپنی بیوی سے اتنی توقعات نہیں رکھتے، اپنی اولاد سے اتنی توقعات نہیں رکھتے، لیکن جب حج پر آتے ہیں تو توقعات ان کی 100% بڑھ جاتی ہیں، اور اس وقت یہ ان کا گمان یہ ہوتا ہے کہ جو ہم نے کہا نہیں یہ سوچا ہے وہ بھی یہاں پر پورا ہونا چاہیے، مثلا یہ کہ ایک خیمہ اتنا بڑا صرف ایک آدمی کے لیے ہونا چاہیے، اور ان کی توقعات اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہیں، ظاہر ہے پرتوقع مخلوق کو قانع کرنے کے لیے ان کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے، یہ باہر کے ذہنیت بدلنا چاہیے، توجہ فرمائیں، ذہنیت بدل کر آنا چاہیے، ایسے نہیں ہے کہ ہم ان دروازوں سے داخل ہو کے ادھر سے جیسے تیسے بھی نکل گئے پاک صاف ہو جائیں گے، کہیں بھی نہیں ہے ایسا، کہیں بھی نہیں ہے ایسا۔ ایک روایت جو سلسلہ تو ذہب روایت اس نام سے مشہور ہے، حضرت امام رضا علیہ السلام سے جب امام علیہ السلام کو خراسان لے جایا جا رہا تھا، راستے میں نیشاپور کے مقام سے حضرت گزرے، دو روایتیں بڑی اہم حضرت نے سفر میں بیان کی، ایک مرو کی روایت ہے جو امامت و ولایت سے مربوط ہے اور بڑی عمدہ روایت ہے وہ، اور ایک روایت بیان فرمائی یہی جو سلسلہ تو ذہب کے حدیث کے نام سے مشہور ہے، اس میں حضرت نے فرمایا کہ سنو لوگوں، کلمت لا الہ الا یعنی اللہ تعالیٰ سے، حدیث قدسی کے طور پر بیان فرمایا کہ خداوند نے فرمایا، قال اللہ، اللہ کا یہ فرمان ہے کہ کلمت لا الہ الا اللہ حسنی، کلمہ توحید یہ میرا قلعہ ہے، اللہ کا یہ فرمان ہے، یہ میرا قلعہ ہے، اور جو بھی اس قلعے کے اندر آ گیا امن من عذابی، وہ عذاب سے محفوظ ہو گیا۔ ساتھ ہی حضرت نے فرمایا، ولیکن بشرطہا و شروطہا، یعنی توحید کے اندر آنا بھی کافی نہیں ہے، اس کی بھی شرائط ہے، اس کی بھی شرط ہے و اس کی بھی شروط ہے،
اللہ کا کلمہ پڑھ لینے کے بعد یہ نہ سمجھے کہ تاگے تک قولو لا الہ الا اللہ تفلحو، لا الہ الا اللہ کہو پس سیدھے بحث میں جا پہنچو گے نا. امام فرماتے ہیں کہ بشارت ہا وا شروط ہے، اس کی شرائط ہیں، وہ شرائط بھی سب پوری ہونی چاہیے، ورنہ ایک جملہ لے کر کہیں کہ لکھا ہوا ہے حدیث میں لا الہ الا اللہ کہو فلا پا جاؤ، میں نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا نا، اس کی شرط و شروط بھی دیکھو صاحب. اگر کہہ دیا گیا نماز پڑھو تو اٹھ کے سیدھا نماز پڑھ دو نا، کہا گیا کہ پہلے وضو کرو، اذا قمتم اذا صلات فاغسلوا وجوہکم وایدیکم، نماز پڑھو، طہارت کرو، شرط بھی تو دیکھو ساتھ، ہر عمل کی شرط ہے. جب توحید کی شرط ہے تو یقین جان لو کہ پھر تمام دین کی شرائط ہے، شروط ہے. کوئی چیز، کوئی روایت تنہا دین کا معیار بیان نہیں کر رہی، بلکہ پورا قرآن مل کر دین کا معیار بیان کرتا ہے اور ساری احادیث مل کر دین کا معیار بیان کرتی ہیں، انہی کے اندر موجود ہے کہ حج کرو گے پاک و صاف ہو جاؤ گے، بشرط ہاں وا شروط ہا. نماز معراج المومن ہے، بشرط ہا وا شروط ہا. الصوم جنت من النار، بشرط ہا وا شروط ہا. جہاد سب سے بڑی عبادت ہے، بشرط ہا وا شروط ہا. توحید سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، بشرط ہا وا شروط ہا. ولایت سے بڑھ کر کوئی امر نہیں ہے، بشرط ہا وا شروط ہا. امامت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، بشرط ہا وا شروط ہا. اگر کلمہ لا الہ الا اللہ کہہ دیا، شرائط اس کی پوری نہیں کی، کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر امامت کا معتقد ہو بھی گئے لیکن شرائط امامت کو پورا نہیں کیا، کوئی فائدہ نہیں ہے. تقوی اگر آپ نے اختیار کر لیا، بشرط ہا وا شروط ہا، اس کی شرائط کا بھی خیال رکھنا ہے. لہذا ان مقامات کے اندر تم نے قدم رکھنا ہے اور ان مقامات پہ آنے سے تم پاک ہو جاؤ گے، بشرط ہا وا شروط ہا. ایک تعبیر، تھوڑی سی اتنی ادیبانہ تعبیر نہیں تھی، لیکن میں نے پہلے بھی معذرت کی تھی کہ اس کے بجائے کوئی اچھی تعبیر ابھی تک مجھے ذہن میں نہیں آئی، آپ اگر اچھی مثال سمجھتے ہیں تو مدد فرمائیے گا. وہ یہ کہ بعضوں کا یہ فرق ذہنیت بنا کر آتے ہیں کہ جس طرح گاڑی خراب ہو جاتی ہے، گندی ہو جاتی ہے، کچے پہ چلتی ہے، کیچڑ لگ جاتا ہے اس میں عموماً، تو صفائی کے لیے کہاں لے جاتے ہیں؟ کار واش میں، بنے ہوتے ہیں نا فلنگ اسٹیشنوں پر، سات کار واش بنے ہوتے ہیں، ان کے اندر آٹومیٹک سسٹم سارا لگا ہوتا ہے اور اس میں برش لگے ہوتے ہیں، پریشر پانی لگا ہوتا ہے اور اس کے اندر لیکوڈ وغیرہ ایسے ہوتے ہیں جو آٹومیٹک ہر طرف سے کھلتے ہیں. یعنی گاڑی صرف آپ نے اندر ڈالنی ہے، پھر آپ کو اس میں کچھ بھی نہیں کرنا، باقی سارا کام اس کمرے نے کرنا ہے، اس کے اندر فٹ جو سسٹم ہے ان چیزوں نے باقی کام کرنا ہے. خوب، یہ گاڑی اس طرح سے ادھر سے دھل دھلا کے صاف ہو گئے، سامنے آ جاتی ہے، آپ صرف پیسے دیں. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم نے آج کی فیس دی ہے، یہ کار واش کی فیس ہے، ادھر سے میکات سے داخل ہوں گے، حرم کے دروازے سے دوسری طرف سے دھلے دھلائے واپس آ جائیں گے. یعنی ادھر سے خدا نے کوئی ایسے برش لگائے ہوئے، کوئی ایسے لیکوڈ اندر لگائے ہوئے، زم زم اندر گیا، نجاستیں ساری باہر آ گئی ہیں. مثلا نہ، بشارت ہاں وہاں شروط ہاں، حرم پاک کرتا ہے، منا پاک کرتا ہے، مبشر پاک کرتا ہے، عرفہ پاک کرتا ہے، بشارت ہاں وہاں شروط ہاں. یہ نہ سمجھنا کہ ادھر سے نکلے، ادھر سے گزرے، داخل ہوئے، ادھر سے نکلے، پاک صاف ہو کر نکلے. نہ، یہ دیکھو کہ وہاں کیا کیا ہے تم نے. ہم نے جو آپ کو حرم میں اندر داخل کیا تھا، حرم میں جا کے تم نے کیا کیا ہے؟ جاہلیت میں لوگ اسی دروازے سے جاتے تھے اندر اور بتوں کی پوجا کر کے دوسرے دروازے سے باہر چلے جاتے تھے. تو حرم میں رہ کر سنم پرستی سے انسان پاک نہیں ہوتا، بلکہ حرم کو بھی آلودہ کرتے ہیں، خود بھی آلودہ ہو جاتا ہے. منا کے اندر رہ کر انسان پاک ہوتا ہے. کب پاک ہوتا ہے؟ کہ جب ابراہیم خلیل کی سیرت پر چلے اور سلالہ نبیین کی سیرت پر چلے اور وارث ابراہیم کی سیرت پر چلے، ورنہ اسی منا میں بیٹھ کر ممکن ہے خدا نہ خواستہ ایسے اعمال بجا لائے جن اعمال کی وجہ سے منا کو بھی آلودہ کر دے اور خود کو بھی آلودہ کر دے. اب آپ نے دیکھا کچرے کا ڈھیر نہیں بنا ہوا اس وقت منا کی سرزمین، گزرتے ہوئے آپ پانچے اوپر اٹھاتے ہیں، یہ کس نے کیا؟ ہم ہی لوگوں نے کیا ہے، ہم ہی نہیں ڈالا. کچرے کا ٹب پڑا ہوتا ہے، اس کے اندر کوئی چیز نہیں ڈالتے. گلیوں کے اندر اس وقت آپ کو اگر ایک دن دو دن اور یہاں رہے تو شاید ساری خدا نخواستہ مریض ہو جائیں. یہ تو لطف خدا ہے کہ اتنی گندگی کے باوجود یہاں کوئی وبا نہیں پھیلتی. اللہ کا وعدہ ہے، خدا کا، کہ یہ امن کی سرزمین ہے، تم آؤ، میں تمہیں محفوظ رکھوں گا. لیکن خیال رکھنا، اپنا ہمارا خود بھی فریضہ ہے. یہ تو ظاہری طور پر آلودہ کر دیا، لیکن ممکن ہے کوئی آ کر منا کی سرزمین پر نظریاتی طور پر منا کو آلودہ کر دے، اعتقادی طور پر منا کو آلودہ کر دے، فکری طور پر
پر منا کو آلودہ کر دے. اور یہ آلودگی جو سڑکوں میں اور گلیوں میں نظر آتی ہے اس سے زیادہ اس وقت آلودگی پیدا ہو جائے گی کہ جب کوئی آ کر منا کے اندر دین کی روح کے خلاف کوئی فکر اگر پیش کرے, یہ بھی منا کی آلودگی ہے. یہ توقع نہ رکھے کہ میں کار واش میں داخل ہوا اور ادھر سے گزر کر ادھر سے پاک صاف ہو کر چلا گیا. اس لیے سید الشہداء نے ان علماء کو بلایا, ان معتبر شخصیات کو بلایا اور بلا کر انہیں بٹھایا اور بٹھا کر یہ وصیتیں کر کے پھر فرمایا کہ سنو ایوہ العلماء ایوہ الاصابہ الاصابہ تو بالعلم مشہورہ, اے گروہ علماء اے گروہ اہل علم اور اے وہ لوگ جو مشہور کو علماء کے نام سے مشہور ہو اور جن کو عزت ملی ہو یہ علماء کے نام پر. حضرت نے فرمایا دیکھو کتنی عزت ہے تمہاری, تمہارے پڑوس میں رہنے والوں کی بھی لوگ عزت کرتے ہیں. ایسے ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اگر آپ ایک کسی بڑے عالم کے پڑوس میں رہتے ہیں اور یہاں آئیں, ان عالم کا کوئی معتقد یہاں پر آپ کو ملے, ان کا تذکرہ آئے, آپ کہیں جی میں تو ان کے بالکل پڑوس میں رہتا ہوں, وہ آدمی دوبارہ اٹھ کے ملتا ہے آپ سے کہ آپ میرے قابل احترام عالم کے پڑوس میں رہتے ہیں. اتنا احترام خدا نے دیا اہل علم کو, علماء کو, کہ حتیٰ آپ کی گلی میں کوئی رہے لوگ اس کی بھی عزت کرتے ہیں. کس وجہ سے کرتے ہیں؟ تمہاری رنگت کی وجہ سے کرتے ہیں, تمہارے جسے کی وجہ سے کرتے ہیں, داڑیوں کی وجہ سے کرتے ہیں, اباؤ تباہ کی وجہ سے کرتے ہیں, امامی کی وجہ سے کرتے ہیں, تمہارے نسب کی وجہ سے کرتے ہیں. کس وجہ سے کرتے ہیں؟ صرف اس وجہ سے کہ تم علماء اسلام کہلاتے ہو, تمہاری نسبت اسلام کے ساتھ ہے, تم اسلام کے علماء سمجھے جاتے ہو. تو اسلام عزت کا دین ہے, عزت کے دین کے ساتھ اگر کوئی منسوب ہو جائے اسلام اس کو بھی قابل احترام بنا دیتا ہے, اسلام اس کا بھی احترام بڑھا دیتا ہے. سید الشہداء نے فرمایا لیکن خیال رکھنا اے علماء اسلام, اے دین کی معتبر شخصیتوں, کہ قرآن پڑھو. قرآن میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے علماء یہود کے اوپر لعنت بھیجی ہے. پھر حضرت نے وہ آیتیں پڑھی قرآن کی, وہ بہت ساری آیتیں خطبہ منا میں حضرت نے بیان فرمائی کہ دیکھو خداوند تبارک و تعالیٰ نے علماء یہود پر لعنت کی ہے. یہ اپنے موبائل سیٹ آف کر لیں ذرا, آداب مجلس کے خلاف ہے, چیک کر لیں. درود پڑھیے محمد والے محمد. فرمایا کہ علماء یہود وہ بھی دین کے علماء تھے, لیکن قرآن نے خداوند تعالیٰ نے قرآن میں ان علماء پر لعنت بھیجی ہے. کیوں لعنت بھیجی ہے؟ وہ آیتیں بھی پڑھی, کئی آیتیں آپ خود قرآن پڑھ کر دیکھ لیں کہ آیتیں موجود ہیں. احبار و رہبان, راہب مسیحیت کے علماء کو کہتے ہیں اور حبر یہودیت کے علماء کو کہتے ہیں. فرمایا کہ اس لیے خدا نے انہیں لعنت نہیں کی کہ وہ نماز نہیں پڑھتے تھے, اس لیے لعنت نہیں کی کہ وہ یہودی تھے, اس لیے بھی لعنت نہیں کی کہ وہ مسیحی تھے, کیونکہ مسیحیت اور یہودیت دونوں دین خدا ہیں. کیوں لعنت کی؟ فرمایا قرآن نے ساتھ اس کی علت بھی ذکر کی ہے. لعنت اس لیے کی انہیں, فرمایا کہ ان کے سامنے, ان علماء کے سامنے, ان کے عوام اور ان کے حکمران اور ان کی حکومتیں منکرات کا ارتکاب کرتی تھیں اور یہ لوگ آنکھیں بند کر کے انہیں دیکھتے رہتے تھے. یہ لا تعلق علماء ہیں, یہ بے حس علماء ہیں, ان کے سامنے فساد ہوتا رہتا ہے, یہ اس فساد میں بولتے نہیں ہیں, اس فساد کو ٹوکتے نہیں ہیں. ان کے سامنے حکمران باتیں لاتے ہیں, یہ ان حکمرانوں کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہتے. ان کے سامنے, ان کی آنکھوں کے سامنے معاشرہ فاسد ہوتا جا رہا ہے, یہ ان فساد پر بولتے نہیں ہیں, اصلاح کی طرف قدم نہیں اٹھاتے. اس وجہ سے خداوند تبارک و تعالیٰ نے ان علماء یہود پر لعنت کی ہے. اور خیال رکھنا کہ یہ لعنت یہود کے ساتھ مخصوص نہیں ہے, بلکہ ہر دین و مذہب کا عالم اگر اپنی آنکھیں فساد پر بند کر لے, معاشرے کو ڈوبتا ہوا دیکھتا رہے اور فاسد حکمرانوں کو دیکھ کر آنکھیں بند کر لے اور ان کی طرف سے ملنے والے درباری وظیفوں پہ پلتا رہے اور کچھ بھی نہ کہے یا اپنی جان کے خوف سے اپنی زبان کو بند رکھے, تو یہ لعنت جو قرآن نے یہود کے بارے میں بھیجی ہے, یہ لعنت ان تمام علماء کے بارے میں ہے اگرچہ ان کا تعلق اسلام سے ہی کیوں نہ ہو. یہ منا میں توجہ فرمائیں. آج ہم نام گرامی سید الشہداء اس قابل ہیں, خداوند تبارک تعالیٰ نے آپ کو اتنا شعور دیا ہے اور اتنا بلند مقدر خدا نے آپ کا مقرر کیا ہے کہ آپ سید الشہداء کے نام لیوا ہیں. کم نہیں ہے, یہ سید الشہداء کے نام لیوا ہیں. لیکن سید الشہداء
کہ نام لینے کی بھی بشارت ہاں و شروط ہاں کچھ تقاضے ہیں. میں یہ کتاب کا حوالہ پہلے بھی دیا ہے کہ ایک رائٹر نے کتاب لکھی ایرانیوں کے بارے میں, کہا کہ میں جب جا رہا تھا ایران تو معلومات لی, پاکستانی ہے یہ, کہا میں ایران جانے سے پہلے معلومات لی جو لوگ ایران سے لوٹ کر آئے تھے کہ مجھے بتاؤ جس ملک میں میں جا رہا ہوں وہ کیسا ہے وہاں کیا ہوگا. تو ایک شخص نے, ان کا ریٹائرڈ فوجی افسر تھے جو ایران میں ڈیوٹی تھی ان کی, چند سال رہے اور واپس آئے, کہا انہوں نے بڑی مفید معلومات دی اور ان معلومات میں ایک بڑی پتے کی بات تھی, بہت نقطہ اس کو ذکر کیا کئی جگہوں پر, کہا کہ انہوں نے ایک بڑی پتے کی بات کی اور وہ یہ بات کی, کہا کہ آپ ایرانی قوم کے اندر ایک تضاد پاؤ گے جب اس قوم میں جاؤ گے تم, یہ انقلاب سے پہلے کی بات ہے, انقلاب اسلامی ابھی نہیں آیا تھا, کہا جب تم ایرانی قوم کے اندر جاؤ گے اس قوم کے اندر تضاد پاؤ گے تم. کون سا تضاد؟ کہا کہ آپ اس قوم کو دیکھو گے کہ ایک طرف سے اس قوم کی زبان پر نام حسین ابن علی کا ہے, تو الحمدللہ ایران میں ایسے ہی ہے, اکثریت حسین ابن علی کے پیروکار ہیں, نام لیوا ہیں, محرم و سفر تو گزرتا ہی نام حسین سے ہے, لیکن سال بھر ان کا تذکرہ حسین زبان سے غائب نہیں ہوتا, ہمیشہ زبانوں پہ تذکرہ حسین ابن علی رہتا ہے, بات بات پر پانی پیئیں گے حسین ابن علی کے نام سے, کوئی بات کریں گے حسین ابن علی کے نام سے, قسم کھائیں گے حسین ابن علی کے, اصل دوسرا کوئی نام نہیں ملتا سننے کو حسین ابن علی, کہا کہ آپ بات بات پر حسین ابن علی کا نام سنو گے. لیکن یہی قوم جو فرشتہ حسین ابن علی ہے, جو قربان ہے نام حسین ابن علی پر, 2500 سال سے آمریت کے زیر سایہ زندگی بسر کر رہی ہے, آمریت یعنی یزیدیت. تو یہ تضاد ہے اس قوم کے اندر کہ حسین ابن علی کا نام لیتی ہے لیکن اس کی شرائط پورا نہیں کرتی. اس لیے اس عظیم راہبر نے جس کو خمینی کبیر کہتے ہیں, یہ آئے اور آ کر اپنی امت کو تضاد میں پڑے ہوئے دیکھا, آنکھیں کھولی. علماء یہود کی طرح نہیں تھے, علماء مسیح کی طرح نہیں تھے کہ معاشرہ 2500 سال سے آمریت کے تحت, آمریت کے منحوس سائے کے تحت زندگی بسر کر رہا ہو اور زبانوں پر نام حسین ابن علی ہو. اس عظیم راہبر نے آ کر اس تضاد کو محسوس کیا اور اپنی قوم کو بیدار کیا, اور بیدار کر کے جھنجھوڑ کے کیا کہا کہ اے قوم, یا حسین کا نام چھوڑ دو یا آمریت کا تختہ الٹ دو. لیکن جس قوم نے پرورشی نام ابن حسین ابن علی سے پائے ہو, وہ کبھی حسین ابن علی کو ترک نہیں کر سکتے. حسین ابن علی کی خاطر گردنی کٹا دی, آمریت کا تختہ گول کر دیا, تضاد سے باہر آ گئے وہ لوگ. لیکن ابھی بہت ساری قوموں کے اندر یہ تضاد موجود ہے, ابھی بہت ساری قومیں ہیں ایسی جن کو یہ کام کرنا ہے. حسین ابن علی کا نام زبان پر ہے لیکن معاشرہ کچھ اور ہے, سوسائٹی کچھ اور ہے, حسین ابن علی کی شرائط کو پورا نہیں کرتے. بشارتہا و شروطہا, کربلا کی بڑی شرائط ہیں, کربلائی ہونے کی بڑی شرائط ہیں. کربلا کیا چیز ہے؟ خود منا میں سنیے حسین ابن علی سے, آپ عرفہ میں مناجات حسین سن کر آئے ہیں, آپ زیارت نامہ حسین ابن علی پڑھتے ہیں, آپ کربلا میں خطبات حسین ابن علی سنتے ہیں اور منا میں بھی خطبہ حسین ابن علی سنے. آپ جہاں بھی جائیں گے, آپ جس حرم میں جائیں, آپ مدینے سے لے کر مکہ تک اگر آپ ایک ذرے کو بھی دیکھیں گے, اس ذرے کے اندر بھی نقش قدم حسین ابن علی موجود ہے. ہر ذرے کے اندر نقش قدم حسین ابن علی موجود ہے. اس لیے ہمیں کہا گیا ہے کہ عرفہ اگر میدان عرفہ میں نہیں ہو, منا میں نہیں ہو, تو کربلا میں گزارو جا کر. میں مجلس عرفہ میں عرض کیا تھا کہ کربلا قبلہ شعور ہے, قبلہ عبادت نہیں ہے, قبلہ شعور ہے. بعض لوگ کہتے ہیں جی آپ کربلا آپ کا قبلہ ہے, وہ واقعی ہمارا قبلہ ہے کربلا, لیکن قبلہ سجدہ نہ, قبلہ عبادت نہ, قبلہ بندگی نہیں ہے. قبلہ بندگی یہ جو خدا نے مقرر کیا جو مکہ کی عظیم سرزمین پر ہے, لیکن کربلا قبلہ شعور ہے. کربلا بتاتا ہے کہ قبلہ عبادت کی اہمیت کیا ہے. حسین ابن علی سے سیکھتے ہیں ہم کہ حج کیا ہوتا ہے, دین کیا ہے, اسلام کیا ہے. اٹھا کر ان علماء سے کہا, اے علماء اسلام, وہ لعنت خدا نے اس لیے کی تھی ان پر کہ لا تعلق تھے, بے حس تھے, اپنی قوم کے بارے میں بے حس تھے, اپنے دینی فرائض کے بارے میں لا تعلق بیٹھے ہوئے تھے, اپنے معاشرے سے لا تعلق بیٹھے ہوئے تھے, اور
اپنے معاشرے کے اندر موجود حکمرانوں کی حکمرانی سے اور حکومتوں سے اور سسٹم سے لا تعلق بیٹھے ہوئے تھے، گویا انہیں پرواہ ہی نہیں تھی کہ یزید حکمران ہو یا یزید جیسا کوئی حکمران ہو، ہمیں تو اپنے حج کرنے ہیں۔ لہذا یہاں پر آ کر سید الشہداء نے فرمایا کہ یزیدیت کے دور میں حج کرنا نہیں فریضہ، حج بچانا فریضہ ہے، حج بچانا فریضہ ہے، لیکن انہوں نے ترجیح دی حج کرنے کو۔ اس لیے کہ ان کی ذہنیت کیا تھی کہ ہم کار واش کی طرح جس سرزمین پر بیٹھیں گے دھل کے باہر آ جائیں گے، امام کہیں جا رہا ہو ہمیں منا میں جانا ہے۔ امام نے فرمایا نہ، منا جانے کی شرائط ہے، بشرطہا و شروطہا، منا اس وقت جاؤ جب منا کا تقدس باقی ہو، منا اس وقت جاؤ جب منا کی حرمت باقی ہو، منا اس وقت جاؤ جب تم میں منا کا شعور بیدار ہو جائے، اور ظاہر ہے کہ جب ملک پر اور مملکت پر یزید حاکم ہو اور یزیدیت حکمرانی کر رہی ہو، اس وقت تم حج کرو نہیں بلکہ حج بچاؤ جا کر۔ اور حج بکرا ذبح کرنے سے حج ہوتا ہے، فرزند ذبح کرانے سے حج بچتا ہے، فرزند ذبح کرانے سے حج بچتا ہے۔ بکروں کی قربانی دے کر یہ سمجھنا کہ ہم نے سارا ثواب سمیٹ لیا، کہ ان سے پوچھو جنہوں نے آ کر آپ کو مہلت دی بکروں کی قربانی کے لیے، لیکن اس کی قیمت کیا ادا کی؟ پہلے اپنی اولاد کو قربان کروایا، پہلے اپنی اولاد کو قربان کیا، یہ پیغام دیا۔ مفصل ہے یہ خطبہ منا، اس کو ضرور پڑھیے گا، موجود ہے اردو میں ترجمہ اس کا موجود ہے۔ سید الشہداء علیہ السلام نے علماء اسلام اور علماء اسلام کے معتبر شخصیتوں کو فرمایا کہ تمہیں کیوں اکٹھا کیا گیا یہاں پر، صرف ثواب پہنچانے کے لیے؟ ثواب تو تمہارے گھر بھیجا جا سکتا تھا، خدا نے تمہیں سب کچھ گھر بیٹھے بیٹھے تمہیں دے دیا، خدا نے تمہیں پیدا کیا، تم نے مانگا تھا، یہ آنکھیں مانگی تھی تم نے خدا سے، یہ کان مانگے تھے تم نے خدا سے، یہ زبان مانگی ہے تم نے خدا سے، یہ عقل مانگی ہے تم نے خدا سے، یہ صحت و تندرستی مانگی ہے تم نے خدا سے، یہ والدین مانگے ہیں تم نے خدا سے، یہ ساری فرصتیں مانگی ہیں تم نے خدا سے۔ جب اللہ تمہیں بغیر مانگے اتنا دے سکتا ہے، تو مانگنے سے تو اور زیادہ تمہیں دے سکتا ہے۔ اللہ کی قدرت میں کوئی فرق نہیں ہے، تم جہاں بھی ہو خدا تمہیں دینے پر قادر ہے، لیکن خیال رکھنا تم اپنے گھر میں بیٹھے رہو، تمہیں ثواب پہنچایا جا سکتا ہے، لیکن اللہ نے تمہیں اپنے گھروں سے اٹھا کر اپنے گھر بلایا ہے۔ کس لیے بلایا ہے؟ کہ اب کے ہمارا مقصد تمہیں ثواب پہنچانا نہیں بلکہ تمہیں کہیں پہنچانا ہے، نہ تم تک کچھ پہنچانا ہے، تمہیں کسی مقام تک پہنچانا ہے، تمہیں اس مقام تک پہنچانا ہے کہ تم آنے والوں کے لیے نمونہ بن جاؤ، تم آنے والوں کے لیے اسوہ بن جاؤ۔ ہم نے کیوں بلایا تمہیں؟ بیدار کرنے کے لیے، خبردار کرنے کے لیے۔ ہم نے بلایا تمہیں کہ نیند سے اٹھو، اپنی نیند سے بیدار ہو جاؤ، غفلت کی نیند سے بیدار ہو جاؤ۔ غفلت کی نیند سے نکالا، تم اپنے گھروں میں سوئے ہوئے تھے، تم اپنے شہروں میں سوئے ہوئے تھے، تم اپنے کاروباروں میں سوئے ہوئے تھے، تم اپنے معمولات میں نیند کی زندگی بسر کر رہے تھے، مردوں کی زندگی بسر کر رہے تھے، تمہیں زندہ کرنے کے لیے بلایا ہے۔ کربلا، کربلا کی سرزمین اگرچہ کہتے ہیں شہادت کی سرزمین ہے، لیکن شہادت کا ترجمہ قرآن نے موت نہیں کیا بلکہ حیات کیا ہے۔ اور منا کی سرزمین قربانی کی سرزمین ہے، قربانی کی سرزمین پر انسان مرتا نہیں بلکہ زندہ ہوتا ہے۔ یہاں پر ہم زندہ ہونے کے لیے آئے ہیں۔ شہادت، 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 محمد والے محمد صلوات۔ صرف اسی مجمع کے لیے نہیں تھا جو اس وقت سید الشہداء کے سامنے بیٹھے تھے، وہ خطبہ سید الشہداء کے سارے خطبے، وہ سارے ائمہ کے خطبے، نہج البلاغہ کے خطبے، وہ تمام نورانی کلام جو معصومین سے اور انبیاء سے صادر ہوا۔ امیر المومنین نے کچھ خطبے کنویں کے اندر جا کر بیان کیے، بہت ساری باتیں کنویں میں بیان کی۔ کیوں بیان کی کنویں میں؟ یہ احتجاج تھا امیر المومنین کا، یہ احتجاج تھا امیر المومنین کا کہ اے خدایا تو نے مجھے بھیجا ان لوگوں کی ہدایت کے لیے، انی دعوتہم لیلا و نہارا، میں نے دن رات انہیں بلایا لیکن یہ میری بات سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، یعنی یہ بتانے کے لیے کہ اے خدایا میں ایسی قوم اور ایسے شہر اور ایسی امت کے درمیان زندگی بسر کر رہا ہوں کہ جہاں پر کنویں جیسا بھی کوئی نہیں ہے جس کے سامنے میں اپنے دل کی بات کہہ سکوں، جس کے سامنے تیرا پیغام دے سکوں، جو میرے پیغام کو سن کر اس پر عمل کرے اور اسے آگے پہنچائے دوسروں تک۔ یہ احتجاج تھا، اور میں عرض کرتا ہوں اس شرمندگی کے ساتھ اور اس ندامت کے ساتھ کہ اے کاش
یہ باقی خطبے بھی جو نہج البلاغہ کے اندر لکھے ہوئے ہیں، اے کاش یہ بھی کسی کنویں میں بیان ہو گئے ہوتے تو بہتر تھا. کیوں کہ آج یہ خطبے ہمارے پاس موجود ہیں لیکن ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بھی اے کاش کنویں میں ہی بیان کر جاتے، یہ بیان کیے لوگوں کے سامنے، یہ لکھے لوگوں نے، لیکن کتابیں سب گھروں میں موجود ہیں، نہج البلاغہ کے اوپر عمل نہیں ہو رہا، نہج البلاغہ کا دین ہی معلوم نہیں ہے. عزیزان گرامی، منا کے سرزمین پر ہیں، سب سے بڑی آرزو یعنی سب سے بڑی منا و منیا آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ خدایا ہمیں اپنے حقیقی دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما. سب سے پہلے حقیقی دین کو سمجھے. امام خمینی رضوان اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے مسلمانوں کو، علماء کو خطاب کر کے کہ اے علماء اسلام، اے امت اسلام، اسلام گم شدہ، اسلام کھو چکا ہے تمہارے ہاتھ سے، اسلام کو ڈھونڈو، اسلام کو تلاش کرو، حقیقی اسلام کو پہچانو جا کر کون سا ہے. اگر حقیقی اسلام ہوتا اور اسلام اس حقیقی اسلام کے اوپر حقیقی حج ہوتا، خدا شاہد ہے آج پورے جہان اسلام میں کوئی مسلمان اس قدر ذلیل نہ ہو رہا ہوتا، کوئی مسلمان اس قدر پٹ نہ رہا ہوتا، کسی مسلمان کی اس قدر بے حرمتی نہ ہو رہی ہوتی، کسی مسلمان ملک کے اوپر قبضہ نہ ہو گیا ہوتا، کسی مسلمان کو بے گناہ جیلوں میں نہ ڈالا گیا ہوتا، مسلمان آج اس قدر پسماندہ نہ ہوتا اگر نہج البلاغہ سمجھ میں آ گئی ہوتی، اگر دین حقیقی قرآنی دین سمجھ میں آ گیا ہوتا. یہ خطبہ بیان فرمایا اور پھر اس کے بعد انہیں کہا کہ دیکھو وہ علماء منکرات دیکھتے تھے لیکن ان منکرات کے خلاف بولتے نہیں تھے. سب سے بڑا منکر کون سا ہے؟ عموماً ہم منکر امر بالمعروف نہی عن المنکر کبھی کبھی کرتے ہیں. کس طرح سے کرتے ہیں؟ نہی عن المنکر کرتے ہیں. اگر کوئی آدمی کھڑے ہو کے پانی پی رہا ہے اس کو کہتے ہیں بیٹھ کے پیو، اگر کوئی بیٹھ کے پی رہا ہے اس کو کہتے ہیں آپ کھڑے ہو کر پیو. یہ ہمارا امر بالمعروف ہے. یہ فلاں آدمی تو پانی کھڑے ہو کے پیتا ہے، وہ تو بیٹھ کے پیتا ہے پانی، یہ ہمارا امر بالمعروف ہے. سید الشہداء کیا فرماتے ہیں؟ قرآن کیا فرماتا ہے؟ امیر المومنین کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں سب سے بڑا منکر وہ فاسد حاکم ہے جو مسلمانوں کے اوپر حکومت فسق کر رہا ہو، اور سب سے بڑا منکر جسے للکارنا ہے اور جسے دتکارنا ہے وہ یزیدیت اور آمریت ہے. اس قدر لا تعلق نہ رہو، اس قدر لا تعلق نہ رہو کہ پتہ ہی نہ چلے یزید حاکم بن گیا. سید الشہداء نے کیوں احرام کھولے؟ اس لیے احرام کھولے کہ اگر ایک فاسد حکومت ہو، یزید کی حکومت ہو، تو مرکزی حکومت یزید کی حکومت کا سایہ مسلمانوں کے اوپر ہر چیز پر طاری ہوتا ہے. مسلمان جو کچھ کر رہے ہیں، مسلمانوں کی مسجدوں پر یزیدیت کا سایہ، مسلمانوں کی جماعتوں پر یزیدیت کا سایہ، مسلمانوں کے حج کے اوپر یزیدیت کا سایہ. سید الشہداء نے فرمایا کہ جس حج پہ یزیدیت کا سایہ پڑا ہوا میں وہ حج کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. لیکن وہ آ گئے بخشوانے کے لیے، اپنے آپ کو اور مردوں کو بخشوانے کے لیے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم چند دن یہاں بیٹھیں گے تو اتنا ہمارے پاس کریڈٹ آ گیا ہے کہ اب تو ہم پوری دنیا کی شفاعت کر سکتے ہیں. سید الشہداء فرماتے ہیں نا، دین بچاؤ، جب دین بچے گا پھر اگلے کام ہو سکیں گے. اگر دین محفوظ ہوا تم بھی محفوظ ہو، تمہاری عزت و ناموس بھی محفوظ ہے. اگر دین ہی محفوظ نہ ہوا کچھ بھی محفوظ نہیں. اجنبیت لا تعلقیت دین کے اندر ممنوع ہے. رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ ایک دن ایسا آئے گا میری امت کے اندر جب معروف منکر بن جائے گا اور منکر معروف بن جائے گا. اصحاب کو بڑا تعجب ہوا کہ یا رسول اللہ ایسا دن آئے گا؟ حضرت نے فرمایا اس سے بھی بدتر آئے گا کہ جب لوگ معروف کے اوپر معروف سے روکیں گے اور منکر کا حکم دیں گے. اس میں دن بھی آئے گا، وہ دن بھی تمہارے اوپر آئے گا، اور اس دن سے بھی بدتر یہ کہ جب منکر کو لوگ دیکھیں گے آنکھیں بند کر کے چلے جائیں گے، جب معروف کو پائمال ہوتا ہوا دیکھیں گے کوئی قدم نہیں اٹھائے گا. سید الشہداء نے خود فرمایا کہ میں کیوں جا رہا ہوں کربلا؟ سید الشہداء نے فرمایا میں کیوں جا رہا ہوں کربلا؟ یہ مسیحیت نہیں ہے، اسلام ہے.
یہ مسیحیت نہیں ہے, حسینیت ہے. مسیحیت کا غلط ترجمہ کیا گیا. قرآن نے جو مسیحیت بیان کی وہ کچھ اور تھی, اور مسیحیوں نے جو مسیحیت بیان کی وہ کچھ اور تھی. مسیحیوں نے مسیحیت, مسیح کا چہرہ کیا پیش کیا؟ مسیح وہ لا تعلق نبی کہ جس کو سوسائٹی سے, معاشرے سے کوئی سروکار نہیں ہے, فقط اپنی بخشش اور اپنی قوم کی بخشش میں لگا ہوا ہے, اور دیکھا کہ جب قوم نہیں بخشی جا رہی تو اپنے آپ کو سولی پر لٹکا دیا. کہا کہ اب میرے بعد میری امت جتنے گناہ کرتی جائے میں ان کے گناہوں سے پہلے ان کا کفارہ بن کے جا رہا ہوں. نہ, مسیحیت اور چیز ہے, حسینیت اور چیز ہے. حسین ابن علی نے کیا فرمایا؟ کہا کہ میں کسی کے گناہ کا کفارہ بن کر تلوار اور خنجر کے نیچے نہیں بیٹھ رہا, بلکہ میں کس لیے آیا ہوں؟ میں سب سے بڑے منکر کو ختم کرنے کے لیے آیا ہوں, دین کو زندہ کرنے کے لیے آیا ہوں. الا ترون الی الحق لا یعمل بہ. یہ نہ کہنا کہ حسین ابن علی بھی اس لیے قربان ہو گئے کہ تاکہ امت کو گناہوں کی چھٹی دے دے, معاذ اللہ, کہ اب یہ جتنے گناہ کرے نام حسین ابن علی سے بخش دیے جائیں گے. نہ نہ, حسین ابن علی اس ذات کا نام ہے, حسین ابن علی اس ذات کا نام ہے کہ جو خدا کی سرزمین پر گناہ کو برداشت ہی نہیں کر سکتا. فرمایا الا ترون الی الحق لا یعمل بہ وَإِلَى الْبَاطِلِ لَا يُتَنَاهَا عَنْ. کیا تم نہیں دیکھتے کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا اور باطل سے روکا نہیں جا رہا؟ جب حق پر عمل نہ ہو رہا ہو, باطل سے روکا نہ جا رہا ہو, وہاں ایک ہی راستہ رہ جاتا ہے, حسینیت. حسینیت اسی چیز کا نام ہے, حسینیت اسی درد کا نام ہے کہ جب یزیدیت حکمران ہو جائے, حکم فرما ہو جائے, فقط سیرت حسین ابن علی ہے نجات امت کے لیے. خطبہ منا حسینیت کی تمہید کا نام ہے. حضرت نے فرمایا اے خدایا شاہد رہنا کہ اس وقت سب سے بڑا منکر میں اس کے خلاف اعلان کر رہا ہوں جہاد کا, میں نکل رہا ہوں, تو گواہ رہنا. نہ حکومت کے لیے ہے, نہ اقتدار کے لیے ہے, نہ مملکت کے لیے ہے, صرف تیری رضا کی خاطر, تیرے حکم کی خاطر میں نکل رہا ہوں. کہاں تھی داستان کربلا اور کہاں لے گئے اس کو داستان کربلا کو؟ علامہ اقبال نے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر برے صغیر میں توجہ فرمائیں, برے صغیر میں اگر کسی شخص کو حسینیت تھوڑی بہت سمجھ میں آئی ہے, علامہ اقبال کو سمجھ میں آئی. برے صغیر میں بڑے بڑے علامے گزرے ہیں, لیکن اگر کسی شخص نے کربلا سمجھی ہے, وہ شبیر کو سمجھا ہے, وہ حسین ابن علی کو سمجھا ہے, یہ شخص ہے جس کا نام علامہ اقبال ہے. میں چونکہ مجالس میں اکثر تذکرہ کرتا رہتا ہوں, ایک دفعہ علماء کی طلبہ کی محفل میں ذکر ہوا تو انہوں نے فوراً مجھے ٹوک دیا کہ آپ ایسے آدمی کا نام سٹیج پہ لیتے ہیں جس کی داڑھی بھی نہیں تھی. میں کہوں میں کیا کروں کہ خدا نے بے داڑھی والے کو ایک ایسا شعور دے دیا کہ داڑھی والے مجبور ہیں اس کی بات کرنے پر. داڑھی نہیں تھی لیکن شعور دے دیا تھا خدا. داڑھی ہو آدمی, تبلیغ کرتے ہیں ہم, عورتوں سے پردہ کروا دیتے ہیں اور مرد کی داڑھی رکھوا دیتے ہیں, لیکن کھوپڑی دونوں کی ٹچ نہیں کرتے. بالکل کھوپڑی ویسی کی ویسی رہتی ہے, پہلے ننگی گھومتی تھی اب چادر اوڑھ کے گھومتی ہے, لیکن اندر وہی سب کچھ ہے. پہلے شیو کرتے تھے کھوپڑی خراب تھی, اب داڑھی بنا کر وہی کھوپڑی وہی ہے. کھوپڑی بدلے چہرہ بعد میں بدل لینا, شعور آ جائے. علامہ اقبال نے یہ کہا تھا کہ حج خانقاہیت کا نام نہیں ہے, خانقاہی دین خانقاہی نہیں ہے. خانقاہ یعنی جہاں بیٹھ کر ذکر و فکر کرتے رہو بس. اجتماعی ترین عبادت کو انفرادی ترین انداز سے انجام دے کے چلے جاتے ہیں. حج سب سے بڑی اجتماعی عبادت ہے, اور جتنی انفرادیت حج کے اندر ہوتی ہے اتنی کسی چیز کے اندر نہیں ہوتی. ٹانگوں سے ٹانگے ملانے پر بہت زور ہے, کندھے سے کندھا ملانے پر بہت زور ہے, لیکن دل نہیں ملاتے, مقصد نہیں ملاتے, راستے نہیں ملاتے, راستے نہیں ملاتے. راستے ایک ہونے چاہیے. آپ کو اس لیے گھروں سے اٹھایا گیا تھا کہ تمہارے دل ایک کرے. یہاں پر رنگ و نسل کا امتیاز ختم کرو, قومیت کا امتیاز ختم کرو, شخصیتوں کا امتیاز ختم کرو, ایک ہو جاؤ. تمہیں امت بنانے کے لیے یہاں پر بلایا گیا ہے, تمہیں کہیں پہنچانے کے لیے بلایا گیا ہے. ان منکرات میں سے
جو منکر تھا دین کے اندر لیکن معروف بن گیا. لا تعلق رہنا، اجنبی رہنا، غیر جانبدار رہنا. ابھی بھی اگر قافلے میں دو آدمیوں میں آپس میں کسی مات پر، بیڈ پر، جوتے پر، چونکہ عموماً زائرین کے جھگڑے انہی چیزوں پر ہوتے ہیں کہ یہ کیلا میں نے رکھا تھا وہ کوئی کھا گیا، بیگ میں نے ادھر رکھا تھا اس کی جگہ کسی نے اپنا بیگ رکھ دیا، چادر میں نے بچھائی تھی کسی اور نے اوپر بچھا دی، یا نماز میری جگہ تھی کسی دوسرے نے نماز بچھا دی، رات کو میں سویا ہوا تھا آپ نے مجھے کوڈا مار دیا. یہی ہوتے ہیں نا زائرین کے چھوٹے چھوٹے جھگڑے. زائرین کے خوف بھی نرالے ہیں، زائرین کے چیزیں بھی نرالی ہیں. جیسے پہلے عرض کیا تھا نا، ساری دنیا شیر سے ڈرتی ہے، حاجی بکرے سے ڈرتا ہے. بکرے سے خوف زدہ مخلوق، بکرے کا نام آئے کام جاتے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے جھگڑے، انہی میں اگر آپ کو پتا ہے سب سے بہترین آدمی ہمارے قافلے میں کون ہے جو سب سے غیر جانبدار ہے، وہ سب سے بہترین آدمی سمجھے، اسی کو کہتے ہیں نا. سارے قافلوں کی بات کر رہا ہوں، اپنے قافلے کو نمونے کے طور پر بیان کر رہا ہوں کہ اگر ایک امتیاز دیا جائے کہ سب سے بہترین حاجی یہ ہونا چاہیے. اخلاقی لحاظ سے میری یہ تجویز ہے کاروان کے مسئولین سے کہ آپ ایک سٹینڈرڈ قائم کریں کہ اخلاقی لحاظ سے، آداب کے لحاظ سے، مانویت کے لحاظ سے اور شعور کے لحاظ سے جو حاجی سب سے پہلے نمبر پر آئے، بلکہ پہلے تین اگر انتخاب کر لیں، فرسٹ سیکنڈ تھرڈ، اور ان کو آپ میڈل دیں سب حاجیوں سے چندہ کر کے جو اخلاقی معیار پہ پورے نہیں اترے، ان کے پیسوں سے اس کو بہت اعلیٰ شیڈ لے کر دیں، تحفے طائف اس کو لے کر دیں تاکہ پتہ چلے کہ یہ نمونہ حاجی ہے. اب یہ نہ شروع کر دیں کہ جو حاجی زیادہ خوش آمد کرے، چاپلوسی کرے، اس کو دے دیں، یہ نہ، چونکہ یہ کام نہیں کرنا. جو واقعا بہترین کارکردگی، جو حاجی بہترین کارکردگی حاجیوں کو جوس پلانا نہیں ہے، بہترین کارکردگی حاجیوں کے مسئلے کھانے کھلانا نہیں ہے، بہترین کارکردگی اخلاق، دین فہمی، شعور، مقصد حج کو درک کرنا اور اپنے کاروان کے اندر عملی نمونہ بننا، یہ معیار ہے. قائم کریں، اب بھی علماء مجھ سے بہتر جانتے ہیں، میں جسارت کر رہا ہوں، اپنا ایک سٹینڈرڈ قائم کریں اور ہر سال اعلان کریں کہ یہ ہمارے قافلے کا اس سال کا بہترین حاجی ہے. چونکہ پہلے ایک دو دفعہ مجھے سنایا گیا، قافلہ سالار نے بتایا کہ فلاں حاجی بہت اچھا تھا. کیوں اچھا تھا؟ کہتے نہ ہم سے بس مانگتا تھا، نہ ہم سے کرایہ مانگتا تھا، نہ ہم سے تخت مانگتا تھا، نہ کمرہ مانگتا تھا، اپنی عبادت سے کام رکھتا تھا، چپ کر کے جاتا، حرم میں بیٹھا رہتا تھا، بھوکا ہوتا تھا، آ کے کوئی بسکٹ کھا کے پھر سو جاتا تھا، اصل ہم سے کوئی سروکار نہیں. نہ یہ بہترین حاجی نہیں ہے، اس کو ڈاکٹر کو چیک کرائے کہ اس کو کیوں احساس نہیں ہو رہا کسی چیز کا. بے حسی بیماری ہے، بے حسی بیماری ہے، فضیلت نہیں ہے. بہترین حاجی کا معیار قرآنی، جو قرآنی حج پر پورا اترتا ہو، جو ابراہیمی حج پر پورا اترتا ہو، اس کو انتخاب کریں تاکہ انشاءاللہ یہ ایک کلچر بن جائے دوسرے قافلوں میں بھی، اور انشاءاللہ سب کوشش کریں پھر اس مقابلے میں پہلے آئیں. یہ تنہا مقابلہ ہے جس کی قرآن حکم بھی دیتا ہے اور جس کو جیتنے کے لیے رغبت بھی دلاتا ہے. فاستبقوا الخیرات، خیرات میں ایک دوسرے سے سبقت لو، آگے بڑھو، یا پر مسابقہ ڈالو، مقابلہ کرو ایک دوسرے کا، خیرات میں سب سے آگے بڑھو. خیرات سے مراد پھر وہی صدقہ خیرات نہیں ہے، خیرات سے مراد یعنی بلائیوں میں، یعنی اقدار میں، یعنی ویلیوز میں، یعنی آداب میں، یعنی شعور میں، یعنی بہترین راہ اور بہترین نہج میں دوسروں سے آگے رہو. تم باشعور ترین حاجی ہونے کا ثبوت دو اپنا، اور اسی طرح سب سے باشعور کاروان اور سب سے باشعور گرو یوں بھی ہونا چاہیے. انشاءاللہ امید ہے کہ ایسے ہو، یہ اتفاق رونما ہو. حج لا تعلقی کا نام نہیں ہے، لا تعلقی جرم ہے. اگر دو آدمیوں میں آپس میں جھگڑا ہے کہ یقیناً غلط ہے، اس نے جوتا رکھا تھا لیکن اس نے نہیں اٹھایا، وہ خواہ مخواہ میں دوست دے رہا ہے اس کو، آپ کو پتہ ہے کہ اس نے جوتا نہیں اٹھایا، آپ لا تعلق نہ بیٹھیں کہ اگر میں نے اس کا ساتھ دیا وہ ناراض ہو جائے گا، اگر اس کا ساتھ دیا تو یہ ناراض ہو جائے گا، اور میں نے دونوں حاجیوں سے الگ سے الگ رکھنی ہے چونکہ دونوں نے ولیمہ حج کرنے، میں نے دونوں میں شرکت کرنی ہے. اگر ان کے حق میں گواہی دی وہ نہیں بلائے گا، اگر ان کے حق میں دی تو یہ نہیں بلائے گا. نہ آپ اگر حاجی ہے تو آپ یہاں کھڑی کھڑی بات کر دیں، بھائی آپ غلط کہہ رہے ہو، آپ اس نے جوتا آپ کا
نہیں اٹھایا, یا آپ کہہ دو کہ بھائی یہ انہی کا تھا آپ نے اٹھا لیا. آپ سچی گواہی دل سے دے دو, آپ خیال نہ کرو کہ کون ناراض ہوگا کون راضی ہوگا. تو جو اپنے دوستوں میں جرت نہیں کر سکتا کسی منکر کی مذمت کی, وہ اپنے دور کے یزیدیت کی مذمت نہیں کر سکتا, وہ اپنے زمانے کے یزید کو پہچان بھی نہیں سکتا. جو اپنے ساتھ والے بیڈ پر بیٹھے ہوئے شخص کو جس نے غلطی کی ظلم کیا, چھوٹا سا ظلم اس کا نہیں دیکھ سکتا, یہ اس وقت پورے جہان اسلام پہ برتا جانے والا ظلم نہیں دیکھ سکتا. اور یہ بھی خیال رکھنا کہ بعض اوقات انسان سے نشے مختلف ہوتے ہیں, نشے کچھ حلال نشے ہیں کچھ حرام نشے ہیں. منشیات یہ حرام نشے ہیں, لیکن پان سگریٹ بیڑی وغیرہ میں نہیں کہتا حلال ہیں, لیکن فتویٰ موجود نہیں ہے, ورنہ پہلے عرض کر چکا ہوں ان کے بارے میں. یہ چائے وغیرہ نشے ہیں, یہ نشے ہوتے ہیں, اور بعض مقدس نشے ہیں بعض غیر مقدس نشے ہیں. مقدس نشے کیا ہیں؟ ایک انسان دین کے نام پر مذہب کے نام پر ایک کام کرے, نشے میں ہو جائے, پھر سرور میں مبتلا ہو جائے, اور وہی اس کے اندر اثر ہو جو نشہ کرتا ہے. نشہ کیا کرتا ہے؟ کیوں نشہ حرام ہے؟ چونکہ نشہ عقل کو ختم کر دیتا ہے, نشہ شعور کو ختم کر دیتا ہے, نشہ فکر کو ختم کر دیتا ہے. تو اگر کوئی انسان دین پر آئے, دینی مراسم انجام دے, یا ایسی مذہبی شکل اپنا لے کہ جس سے شعور ختم ہوتا ہو, یہ بھی نشہ ہی ہے, یہ بھی نشہ ہے, لیکن میرا مقدس نشہ ہے. اور یہ بھی علامہ اقبال نے کہا کہ آپ خانقاہیت کو چھوڑو, دین شبیری اپناؤ. اور یہ بھی ساتھ کہہ دیا کہ نشے پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے, نشے پلانا, مقدس نشے پلانا, دینی نشے پلانا, دوسرے نشے پلانا, نشے پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے, مزہ تو جب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساتھی. بیدار کرنا مشکل ہے, ہوشیار کرنا مشکل ہے, جگانا مشکل ہے, نیند سے اٹھانا مشکل ہے نشے میں مست لوگوں کو. اور ظاہر ہے کہ کچھ نشے بڑے گہرے ہوتے ہیں, وہ نشے جو نسلوں میں بھی چل جاتے ہیں اور منتقل ہوتے ہیں. اگر انسان خدا نہ خواستہ مذہب نشہ بن جائے انسان کے لیے, بیدار نہ کرے اگر دین انسان کو, یہ نشہ ساری عمر انسان کو سلائی رکھتا ہے, یہ نسلوں میں منتقل ہو جاتا ہے. حسین ابن علی نے دیکھا کہ یزیدیت برسر اقتدار آ گئی اور قوم ساری کی ساری نشوں میں مبتلا ہے. کہا کہ حج کے جامع اتار دو, احرام اتار دو, لیکن مقدس نشے میں مست ہو کر کوئی کام نہیں کیا, امام کو تنہا چھوڑ دیا, خود ثواب کمانے آ گئے. سید الشہداء نے ان 72 کو ساتھ لیا جن کا نشہ اترا ہوا تھا, جن کے نشے سید الشہداء نے اتار دیے تھے, ان کو لے کر جا پہنچے کربلا اور ان کے ذریعے سے پوری امت کے نشے اتارے. جب امتیں بے حس ہو جائیں, جب امتیں لا تعلق ہو جائیں, تو کس طرح سے ان کو بیدار کیا جاتا ہے؟ کربلا سے بیدار کیا جاتا ہے, کربلا سے بیدار کیا جاتا ہے, اور سیرت صاحب دعائے عرفہ سے بیدار کیا جاتا ہے, سیرت خطبہ منا سے بیدار کیا جاتا ہے, اور سیرت سجدہ کربلا سے بیدار کیا جاتا ہے. ان سیرتوں سے امتوں کو جگایا جاتا ہے. یہ لبی لباب تھا تو میں نے خطبہ منا کا آپ کی خدمت میں عرض کیا. عزیزان گرامی, آج سب سے بڑی آج بہت ساری آفات ہے دنیا اسلام کے لیے, جو حالت آپ دیکھ رہے ہیں پورے جہان اسلام میں کئی آفتوں میں مبتلا, اندرونی اور بیرونی. میں چاہتا تھا ان میں سے بہت ساری چیزوں کا تذکرہ کروں, لیکن وقت گزر گیا ہمارا. میں صرف چند ایک نقطے آپ کی خدمت میں صرف ایک موضوع پر عرض کروں گا کہ سب سے بڑی ایک آفت جو کھائے جا رہی ہے, جو اندر سے چاٹے جا رہی ہے, سرطان امت کہہ لیں آپ اس کو, ایڈ سے بدتر چیز جو ہماری امت اسلام کو کھائے جا رہی ہے, وہ تفرقہ ہے, آپس کا اختلاف ہے, سنی شیعہ جھگڑا ہے, شیعہ شیعہ جھگڑا ہے, سنی سنی جھگڑا ہے, اور فرقہ سازی ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس وقت یہ بالکل آن دا ریکارڈ بات ہے, ثابت شدہ کنفرم چیز ہے, یہ کوئی میڈیا کا خناس کا وسوسہ نہیں ہے, یہ کوئی ایسے افواہ نہیں ہے, بلکہ طے شدہ پلاننگ کے تحت مسلمانوں کے اندر جان بوجھ کر تفرقہ کو ہوا دینا, اختلافات کو ہوا دینا, مسلمان کو مسلمان کا دشمن بنانا, یہ دشمنان دین کی پہلی ترجیح ہے. کن لوگوں کی پہلی ترجیح ہے؟ جس کو کنکریاں مار کر آئے ہو, یہ اس کی پہلی ترجیح ہے. شیطان کی پہلی ترجیح ہے اور شیطانی چیلوں کی پہلی ترجیح ہے کہ اگر آپ مسلمان کو ختم کرنا چاہتے ہو, بہترین راہ اس کے لیے ان کے اندر تفرقہ ڈالنا ہے. اختلاف ان کو خود ہی ختم کر دے گا. اگر ایک بیمار ہو اور
بیمار بھی حالت مرگ میں ہو، نشے پی کر ہیروئنچی ہو اور ہیروئن اس کو موت کی حد تک لے جائے، آپ کسی کو کہے بھائی اس کو زہر کا ٹیکہ لگا دو یا کرائے کا قاتل لوگوں میں 1,00,000 روپیہ دوں گا اس کو مار دو، تو وہ کہے گا بے وقوف، وہ پیسے بھی ضائع کرتے ہو، بدنامی بھی اپنے مول لیتے ہو، یہ تو ویسے چند دن میں مرنے والا ہے، تھوڑا سا صبر کر لو۔ یہی حال آج انہوں نے مسلمانوں کا بنا دیا، تفرقہ ڈال کر مسلمانوں کو بالکل تباہی کے دہانے پر لا کر کھڑا کر دیا۔ اب ہم یہ نہ کہیں کہ دشمن یہ سازش کر رہے ہیں، یہ سازش کر رہا ہے، دشمن آج سو بھی جائے تو بھی مسلمان ہلاکت کے دہانے پہ پہنچ چکا ہے، تفرقے کی وجہ سے، اختلاف کی وجہ سے۔ آج سیرت حسین ابن علی کیا کہتی ہے، آج حج کا پیغام کیا ہے، توجہ فرمانا، حج سے ہم بہت ساری چیزیں لے کر جاتے ہیں، وہاں پر آپ کے اعزاء کو، اقارب کو کہا گیا ہے کہ جب یہ آئیں تو ان کا استقبال کرنا، کس لیے استقبال کرنا، اس لیے کہ یہ بہت کچھ بن کر آئے ہیں، یہ تبدیل ہو کر آئے ہیں، یہ تمہارے لیے بھی وہاں سے بہت کچھ لائے ہیں، نہ صرف تبرک لائے ہیں تمہارے لیے، نہ صرف زمزم لائے ہیں تمہارے لیے، بلکہ بیداری لائے ہیں، بلکہ شعور لائے ہیں، بلکہ منا کا پیغام لائے ہیں، عرفہ کی معرفت لائے ہیں، مشرق کا شعور لائے ہیں، اور منا کے آرزوئیں اور منا کے اعلیٰ مقاصد آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، اور حسین ابن علی کا خطبہ سن کر اس سے پیغام بیداری آپ کے لیے لے کر آئے ہیں۔ کیا جا کر بیان کرنا ہے جو ملنے کے لیے آئیں گے ہمیں، انہیں اپنے ساتھیوں کے مذاق نہیں بیان کرنا، یہ فلاں سوتا اس طرح سے تھا، فلاں کھاتا اس طرح سے تھا، یہ نہیں کہنا آپ جا کر، یہ نہیں کہنا کہ فلاں یوں کرتا تھا، فلاں یوں کرتا تھا، کاروان نے یہ دیا وہ نہیں دیا، بلکہ کیا بیان کرنا، سب کچھ بھول کر یہ بیان کرنا کہ حسین ابن علی نے ہمارا رخ موڑ دیا، ہم گئے کچھ اور تھے، ہمیں بلا کے کچھ اور بھیج دیا۔ پیغام بیداری، حج پیغام رکھتا ہے اپنے اندر، بیت اللہ کا پیغام دنیا تک پہنچانا ہے، صفا و مروہ کا پیغام دنیا تک پہنچانا ہے، زمزم کا پیغام دنیا تک پہنچانا ہے۔ کیا ہے پیغام زمزم، کیا ہے پیغام منا، کیا ہے پیغام عرفہ و عاشورہ مشعر، وہ کیا ہے پیغام بیت اللہ، اور کیا ہے پیغام زیارات و طواف، اور کیا ہے پیغام سائی، وہ کیا ہے پیغام عمرہ و حج، وہ سارے کا سارا پیغام اگر میں آج کہوں کہ ایک وارث حسین ابن علی، وہ اولاد حسین ابن علی سے سلالہ حسین ابن علی نے جو پیغام دیا آج، وہ پیغام حج ہم نے سن کر پوری دنیا کو جا کر ابلاغ کرنا ہے، اور وہ سلالہ حسین ابن علی، میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ انسان سلالہ تین ہے، اور انبیاء سلالہ انسان ہیں، حسین ابن علی سلالہ انبیاء ہے، اور خامنئی سلالہ حسین ابن علی۔ حج کا پیغام دیا ہر سال، یہ سنت حسنہ امام راحل نے، اس بت شکل زمان نے، اس ابراہیم زمان نے، میں نے کہا تھا بہت ساری چیزیں اقبال کو سمجھ میں آئیں، حج اقبال کو سمجھ میں آیا، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے۔ کیا اقبال کو کمی محسوس ہوتی تھی حج کے اندر، حج کے اندر حاجی فراوان لیکن ابراہیم نظر نہیں آتے تھے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، سنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، یہ زمانہ ابراہیم ڈھونڈ رہا ہے، اور اقبال ہی نے کہا کہ مجھے ایک اور کمی بھی محسوس ہوتی ہے، جہاں اسلام میں ایک اور کمی محسوس ہوتی ہے، وہ کون سی کمی ہے کہ قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ ہے تابدار ابھی گیسو دجلہ و فرات، کہ اے پروردگار آج پھر دجلہ و فرات کا گیسو ٹیڑا ہو گیا ہے، لیکن کوئی حسین ابن علی نظر نہیں آتا، اس گیسو کو سیدھا کرنے والا، اس کو اپنے لہو سے سیدھا کرنے والا، اس کو دوبارہ اپنا اصلی رخ دینے والا۔ پس دیکھو اقبال کو اللہ نے کیا بصیرت دی، کہا حاجی نظر آتے ابراہیم نظر نہیں آتا، قافلہ حجاز نظر آتا ہے حسین نظر نہیں آتا۔ عزیزان گرامی، ہر زمانے کو ابراہیم کی ضرورت ہے، اس لیے خدا نے ملینز کے حساب سے بلائے، بلا کر باری باری، میں پہلے مثال دے چکا ہوں کہ جب بھرتی کی جاتے ہیں خصوصاً فوج کے لیے، تو پہلے ایک پیرامیٹر بنا کر ان سے ٹیسٹ لیے جاتے ہیں، اور شاید 2,000 آدمیوں کو، 10,000 آدمیوں کو
اس میٹر سے گزارا جاتا ہے, پیرامیٹر سے گزارا جاتا ہے, اور ان میں سے کچھ ہی فٹ نکلتے ہیں, باقیوں کو کہتے ہیں تم انفٹ ہو. ہمیں یہاں پر ثواب دینے کے لیے بلایا گیا, لیکن ثواب ہماری رغبت تھی تاکہ ہم یہاں آ جائیں. جب آ گئے تو ہمیں گزارا گیا مقام ابراہیم کے پیچھے کھڑا کیا گیا کہ دیکھو کون ابراہیم کے ساتھ جچتا ہے, ابراہیمیت کس کے ساتھ جچتی ہے, کون ہے اپنے زمانے کے صنم قدا کو دیکھنے والا, کون ہے آج کی نمرود کی آگ میں اپنے آپ کو پھینکنے والا, اور کون ہے ذبح عظیم کے لیے اپنی قربانی پیش کرنے والا, اور کون ہے جو وارث ابراہیم ہو اپنی اولاد کو لے کر خدا کی راہ میں قربان کرنے والا. اس میں رد نہ ہو جائیں کہیں, مقام ابراہیم پہ کھڑے ہو کر اپنے آپ کو اہل ثابت کریں کہ پروردگارا ہم کچھ نہیں تھے, تو نے بلا دیا یہاں تک آ گئے. اگر ہمیں بھی یہ توفیق عطا فرما, ہمیں بھی یہ بصیرت عطا فرما کہ ہم بھی اپنے زمانے کے بت قدوں کو دیکھیں اور ان کو ویران کر سکیں. آج کا ابراہیم, ابراہیم زمان, سلالہ نبیین, یہ نعمت عظمیٰ جو خدا نے تشیع کو عطا فرمائی ولایت کے طور پر, خدا شاہد ہے اہل ولایت کو ہی ولایت سمجھ میں نہیں آئی. ایک بزرگوار شہید کے بقول کہ حسین ابن علی اگر کسی کو سمجھ میں آئے, فقط دو طبقوں کو حسین ابن علی سمجھ میں آئے. ایک شہید کا مقولہ ہے, آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. اس کا یہ فرمانا تھا کہ حسین ابن علی فقط دو طبقوں کو سمجھ میں آئے. ایک وہ طبقہ حسین ابن علی کو سمجھ سکا کہ جن کو چراغ بجھا کے کہا میرا ساتھ چھوڑ کے چلے جاؤ, نہیں گئے, ان کو پتا تھا یہ کون شخصیت ہے. اور ایک اس کو سمجھ میں آئے جس نے خنجر سے پشت گردن سے ذبح کر دیا, اسے بھی معلوم تھا کہ حسین کو زندہ نہیں رہنا چاہیے. حسین زندہ رہا یزیدیت پنپ نہیں سکتی, حسینیت اور یزیدیت دونوں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے, حسینیت اور عامریت جمع نہیں ہو سکتے, حسینیت اور استبداد جمع نہیں ہو سکتے. انہوں نے پہچانا. آج کے بت شکن زمان نے پیغام دیا, آج کا پیغام, پیغام میرا ارادہ تھا پورا آپ کی خدمت میں پڑھوں, معلوم نہیں وقت ہے یا نہیں. جی پڑھ دیتا ہوں میں, درود پڑھیے محمد والے محمد. امریکہ میں پیغام راہبر آپ کی خدمت میں تلاوت کرتا ہوں, توجہ فرمائیے. آپ اس زمانے میں ہیں اور وارث حسین اس زمانے میں آپ کو مخاطب ہے, بس یہ سمجھو کہ خطبہ منا ہے. اگر ہم اس وقت ہوتے 59 ہجری میں تو وہ خطبہ سن رہے ہوتے, اور آج 1428 میں ہم یہ خطبہ سن رہے ہیں, وہی جو خطبہ منا سے لے کر پیش کیا گیا ہمارے سامنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی سیدنا محمد المصطفی وعلی آلہ الاطیبین وصحبہ المنتجبین. خانہ خدا کے زائرین, خدا کے مہمانوں اور خدا کی دعوت پر لبیک کہنے والوں پر سلام, اور یاد الہی سے سرشار اور اس کی رحمت و فیض کے لیے آمادہ دلوں پر درود و سلام ہو. انتہائی قدر و منزلت والے ان شب و روز کے دوران کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ان لمحات کی قدر جانتے ہوئے اپنے آپ کو معنویت کی نعمت سے مالا مال کیا ہے, اور توبہ استغفار و ندامت سے اپنے دل و جان کی کو نورانیت بخشی ہے, اور اس مقدس وادی میں مسلسل فراہم ہونے والی خدا کی رحمتوں سے گناہ اور شرک کے زنگار کو پاک و صاف کیا ہے. ان دلوں, ان دل والوں اور پاکیزہ انسانوں پر خدا کا درود و سلام ہو. تمام بھائیوں اور بہنوں کے لیے مناسب ہے کہ اس قسم کے ثمر اور نتائج کے بارے میں غور کریں اور اس فرصت کو غنیمت سمجھیں. اس بات کی اجازت نہ دیں کہ یہاں پر بھی ان کے دل مادی زندگی کی مصروفیتوں میں الجھ کر رہ جائیں, جو ہماری ہمیشہ کی مشکل ہے, بلکہ خدا کی یاد, توبہ, استغفار, تضرع, حقیقت اور سچے کردار پر عزم راسخ اور خداوند متعال کی مدد سے اپنے مشتاق دلوں کو توحید اور معنویت کی پاک فضا میں پروان چڑھائیں, اور خدا کی راہ یعنی صراط مستقیم پر استقامت و پائیداری کے ساتھ آگے بڑھنے کے لیے زاد راہ حاصل کریں. یہ حقیقی اور خالص توحید کا مرکز ہے, یہ وہی جگہ ہے جہاں پر حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے اپنے لخت جگر کو قربانگاہ میں پیش کیا, اور اپنے نفس پر غلبہ پاتے ہوئے امر الہی کے سامنے سر تسلیم خم کر کے تاریخ بشریت کے موحدین کے لیے ایک یادگار چھوڑی, اور یہ وہی جگہ ہے جہاں پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وقت کے مستکبرین اور زر و زور کے معبودوں کے خلاف توحید کا پرچم لہرایا, اور
خدا پر ایمان کے ساتھ ساتھ طاغوت سے بیزاری کو نجات اور کامیابی کی شرط بیان فرمائی. فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. یہ عظیم سبق حج کے حج کرنے کا مقام ہے, حاصل کرنے کا مقام ہے, مشرکین سے نفرت کرنا اور بتوں اور بت تراشوں سے بیزاری کا اظہار کرنا مومنین کے حج کی روح ہے. حج جگہ جگہ پر اپنے پروردگار کو دل سونپنے اور اس کی راہ میں سعی و کوشش کرنے, شیطان سے بیزاری اور اس پر سنگباری کر کے اس سے دوری اختیار کرنے اور اس کا مقابلہ کرنے کی نمائشگاہ ہے. اور حج ہر لحاظ سے اہل قبلہ کے لیے اتحاد و اتفاق اور طبیعی اختلافات کو دور کرنے اور حقیقی اور ایمانی وحدت و برادری کو برقرار کرنے کا مظہر ہے. یہ وہ دروس ہیں جنہیں دنیا کے کونے کونے سے آئے ہوئے ہم مسلمانوں کو حاصل کر کے ان کی بنیادوں پر اپنی زندگی اور مستقبل کی منصوبہ بندی کرنی چاہیے. قرآن مجید نے دشمنوں کا پوری طاقت کے ساتھ مقابلہ کرنے, مومنین کے ساتھ ہمدردی اور مہربانی سے پیش آنے اور خداوند متعال کے حضور عبودیت اور خضوع و خشوع کے آگے سر تسلیم خم ہونے کو اسلامی معاشرے کی تین نشانیاں بیان کی ہیں. محمد رسول اللہ والذین معاہ اشدہ علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. یہ تین بنیادی عناصر امت اسلامیہ کو عزت اور شان و شوکت بخشنے کے لیے ہیں. اس حقیقت کے پیش نظر تمام مسلمانان عالم کی مشکلات اور نقصانات کو اچھی طرح سے پہچان سکتے ہیں. آج امت اسلامیہ کے غدار دشمن, سامراجی مراکز کو چلانے والی ہوسران اور متجاوز بڑی طاقتیں, یہ بڑی طاقتیں اسلامی بیداری کو اپنے ناجائز مقاصد و منافع اور عالم اسلام پر اپنے ظالمانہ تسلط کو جاری رکھنے کے لیے سب سے بڑا خطرہ سمجھتی ہیں. مسلمانوں کی تمام ملتوں, ان کے علاوہ سیاستدانوں, علماء, روشن فکروں اور اسلامی ممالک کے قومی قائدین کو اس متجاوز دشمن کے مقابلے میں جوان مردی اور استقامت کے ساتھ اسلامی اتحاد کا محاذ قائم کرنا چاہیے. انہیں اپنی ناتوانیوں کے تمام عناصر کو متمرکز کرنا چاہیے اور امت اسلامیہ کو حقیقی معنوں میں طاقتور بنانا چاہیے. علم و معرفت, تدبیر و ہوشیاری, ذمہ داری کا احساس, الہی وعدہ پر توکل اور امید, خدا کی بارگاہ, خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے حقیر اور معمولی خواہشات سے چشم پوشی اور اپنے فرائض کا انجام دینا اسلامی قدرت و طاقت کی بنیادی عناصر ہیں. یہ عناصر امت اسلامیہ کو عزت و آزادی اور مادی و معنوی ترقی سے ہمکنار کر سکتے ہیں اور دشمن کو اس کی ہوسرانی اور اسلامی ممالک پر جابرانہ تسلط قائم کرنے کے ناپاک عزائم میں شکست دے سکتے ہیں. مومنین کے درمیان ہمدردی, الفت اور مہربانی امت اسلامیہ کی بہتری کے لیے دوسرا بنیادی رکن اور نشانی ہے. امت اسلامیہ کے مختلف حصوں میں افتراق اور جھگڑے ایک مہلک بیماری ہے جس کا علاج ہم سب کو مل کر پوری طاقت کے ساتھ کرنا چاہیے. ہمارے دشمنوں نے پہلے سے ہی اس سلسلہ میں وسیع پیمانے پر انتھک کوششیں شروع کی ہیں اور آج اسلامی بیداری کی لہر نے انہیں خوفزدہ کیا ہے, اس لیے انہوں نے اپنی کوششوں کو تیز تر کر دیا ہے. ہمدردی اور حقیقت کی بات یہ ہے کہ اختلافات, تضاد اور جھگڑوں میں تبدیل نہیں ہونا چاہیے. ایران کی ملت نے اس سال کو اسلامی اتحاد و یکجہتی کا نام دیا ہے. در حقیقت دشمنوں کی طرف سے مسلم برادری میں تفرقہ پھیلانے کی سازشوں کو شدت بخشنے کے بارے میں آگہی کے پیش نظر یہ نامگذاری کی گئی ہے. فلسطین, لبنان, عراق, پاکستان اور افغانستان میں دشمنوں نے یہ ریشہ دوانیاں کامیاب ہوئی ہیں اور ایک مسلمان ملک کے بعض افراد نے دوسرے افراد سے جنگ و پیکار کر کے ایک دوسرے کا خون بہایا ہے. ان تمام تلخ اور دردناک حوادث میں سازشوں کی نشانیاں واضح تھیں اور تیز بھی نگاہوں نے ان حوادث کے پیچھے دشمن کے ہاتھوں کا مشاہدہ کیا ہے. قرآن مجید کا فرمان ہے رحماء بینہم, حقیقت میں ان جھگڑوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینک دینے کا مقصد بیان کرنا ہے. آپ ان شاندار ایام اور گوناگون مناسک کے حج کے دوران مشاہدہ کر رہے ہیں کہ مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے مسلمان دنیا کے اطراف و اکناف سے آ کر خانہ خدا کے گرد طواف کرتے ہیں اور کعبہ کی طرف نماز پڑھتے ہیں, شیطان رجیم پر سنگباری کرتے ہیں, قربانی کے دوران اپنی ارزو اور نفسانی خواہشات کے بارے میں یکساں عمل کرتے ہیں اور عرفات و مشعر الحرام کی میادگاہ پر ایک دوسرے کے دوش بجوش بدوش تذرع اور گڑگڑانے میں مشغول ہوتے ہیں. مختلف اسلامی مذاہب بنیادی اور اکثر احکام و فرائض اور عقائد میں بھی اس قدر ایک دوسرے کے قریب ہیں, اس کے باوجود کیا وجہ ہے کہ مسلمان ایک دوسرے کے خلاف تعصب کی آگ کو بھڑکا دے اور خائن دشمنوں کو انتباہ کن آگ پر تیل چھڑکنے کا موقع فراہم کرے. آج کچھ لوگ اپنی تنگ نظری اور بے وقوفی کی وجہ سے بے بنیاد بہانوں سے مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت کو مشرک جانتے ہیں, یہاں تک کہ ان کا خون بہانا مباح سمجھتے ہیں. یہ حقیقت
یہ لوگ حقیقت میں شعوری یا غیر شعوری طور پر خود شرک و کفر اور سامراجی طاقتوں کی خدمت کر رہے ہیں. یہاں تک کہ یہ لوگ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ائمہ اطہار علیہ السلام اور اولیاء کرام کے احترام و تعظیم، جو دین و دینداری کا احترام ہے، کو بھی شرک اور کفر سمجھتے ہیں، لیکن خود کافروں اور ظالموں کی خدمت کرتے ہوئے ان ناپاک عزائم کی مدد کرتے ہیں. حقیقی علماء، ذمہ دار روشن فکران اور سچے حکمرانوں کو اس قسم کے خطرناک عناصر سے مقابلہ کرنا چاہیے. آج اسلامی اتحاد و یکجہتی کو قائم کرنا ایک قطعی اور سنجیدہ فریضہ ہے. عقل مندوں اور ہمدردوں کے تعاون سے اس پر عملی جامہ پہنایا جا سکتا ہے. عزت و آبرو کے یہ دو رکن، یعنی ایک طرف سے سامراجی طاقتوں کے مقابلہ میں طاقتور محاذ قائم کرنا اور دوسری جانب سے مسلمانوں کے درمیان اتحاد و یکجہتی قائم کرنا، جب تیسرے رکن یعنی خدا کے حضور خشوع و خضوع کے ساتھ مل جائے تو امت اسلامیہ اس راستہ پر گامزن ہوگی جس پر صدر اسلام کے مسلمان چل کر عظمت و عزت کے عروج تک پہنچ چکے تھے، اور مسلمان ملتوں کو حالیہ صدیوں کے دوران درپیش بدترین پسماندگی سے نجات ملی تھی. اس عظیم تحریک کے ہرابل دستہ نے قدم بڑھایا ہے اور تقریباً تمام دنیا میں اسلامی بیداری کی تحریک شروع ہو چکی ہے. ذرائع ابلاغ اور دشمن کا پروپوگنڈا اور ان کے ایجنٹ عالم اسلام کے ہر گوشہ و کنار سے اٹھنے والی آزادی اور عدل و انصاف کی ہر تحریک کو ایران اور شیعوں سے نسبت دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور مسلمان ممالک کے غیور فرزندان توحید کی طرف سے سیاسی اور ثقافتی محاذوں پر دشمنان اسلام پر لگائے جانے والی کاری ضرب کا ذمہ دار اسلامی بیداری کے ہرابل دستہ ایران کو قرار دیتے ہیں. یہ لوگ حزب اللہ کی 33 روزہ جنگ میں بے مثال کامیابی، ملت عراق کے غاصبوں کی مرضی کے خلاف پارلیمنٹ اور حکومت کی تشکیل، فلسطین کی قانونی حکومت اور ملت کے موجزانہ استقامت و پائیداری، اور دوسرے اسلامی ممالک میں احیاء اسلام کی تحریکوں کو ایران اور شیعوں سے نسبت دیتے ہیں تاکہ ان تحریکوں کو عالمی سطح پر مسلمانوں کی حمایت حاصل ہونے میں رکاوٹ ڈال سکے. لیکن ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ان کی یہ ریشہ دوانیاں مجاہدین فی سبیل اللہ اور دین خدا کی نصرت کرنے والوں کو خدا کی طرف سے دی گئی کامیابی کی بشارت کے روبے عمل آنے سے ہرگز صد راہ نہیں بن سکتی. مستقبل امت اسلامیہ کے حق میں ہے. ہم میں سے ہر ایک فرد اپنی طاقت، ذمہ داری اور صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر اس مستقبل کو نزدیک تر لا سکتا ہے. حج کے فرائض انجام دینے والے آپ خوش نصیبوں کے لیے حج کے مراسم ایک بڑی فرصت ہے تاکہ ماضی کی نسبت اس فریضہ کو بہتر طریقہ پر انجام دینے کے سے زیادہ کوشش کریں. امید ہے خداوند متعال کی توفیق اور حضرت مہدی موعود اجل اللہ تعالی فرج و شریف کی دعا آپ کے عظیم مقصد میں مددگار و ممد ثابت ہوگی. والسلام علیکم. سید علی حسینی خامنائی، 4 ذی الحجہ 1428. درود پڑھیے محمد و آل محمد. یہ فرمان تھا، میں نے عرفہ میں بھی عرض کیا تھا کہ جب ہم نے لبیک کہا ہے تو اللہ کے ہر فرمان پر لبیک کہنا ہے. لبیک لبیک کہہ کر عملاً بھی لبیک کہیں. اگر حسین ابن علی نے جب حاجیوں سے کہا تھا کہ احرام کھول کے میرے ساتھ آ جاؤ تو یہ حسین ابن علی کے ساتھ چلے جاتے تو وہ لبیک ہوتی، وہ لبیک ہوتی. حرم خدا سے محرم ہو کر عرفہ چلے گئے، اپنے امام کے پیچھے نہیں گئے، تو یہ لفظ لبیک تو ہے لیکن حقیقی لبیک نہیں ہے. آج اسی نسل سے موجود ایک راہبر خدا نے ہمیں عطا کیا، بیدار، آگاہ، روشن، مخلص، ہمدرد، درد مند، دین کا درد رکھنے والا، اور اس نے آپ کو دعوت اتحاد دی ہے. مومنین آپس میں بھی متحد ہوں اور تمام مسلمین کے ساتھ اتحاد برقرار کریں. تو ایسا نہ ہو کہ ہم بھی احرام باندھ کے، تولیے باندھ کے ان وادیوں میں گھومتے پھریں لیکن وارث حسین کی آواز پر لبیک نہ کہیں. ہم یہ جشتا نہیں ہے ہمارے ساتھ، ورنہ ہمارا شمار بھی ان حاجیوں کے ساتھ ہو جائے گا کہ جنہوں نے حسین ابن علی کو تنہا چھوڑ دیا تھا. اور حسین ابن علی اپنے ان قلیل سے ساتھیوں کو لے کر کربلا جا پہنچے. معلوم ہے آپ کو کربلا میں کیا ہوا؟ عزیزان گرامی، جب سید ساجدین نے اپنا تعارف کروایا، لوگوں کے سامنے یہ کہا، جو مجھے جانتے ہیں سو جانتے ہیں، جو نہیں جانتے سن لے میں کون ہوں، میں کون ہوں. فرمایا، انا ابن مکہ و منا، میں مکہ کا فرزند ہوں، میں منا کا بیٹا ہوں، میں زمزم کا فرزند ہوں، میں صفا و مروہ کا فرزند ہوں،
میں عرفہ کا فرزند ہوں، یعنی یہ سب کچھ ہمارا ہے، کس طرح آپ کا ہے؟ فرماتے اس لیے کہ ان ساری چیزوں کی حرمت یزیدیت پائمال کر رہی تھی، ہم نے اس کو بچایا ہے۔ فرماتے میں نے اپنے بابا کی قربانی پیش کی ہے، میں نے اپنے بھیا کی قربانی پیش کی ہے، میں نے اپنے گلے میں توک ڈالا ہے، میں نے اپنے ہاتھوں میں زنجیریں باندھی ہیں، میرے پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھی، میں کربلا سے شام تک چلایا گیا ہوں، اور اے کاش فقط میں ہی چلایا گیا ہوتا، میرے ساتھ وہ مقدرات عصمت چلائی گئی ہے، میرے ساتھ ان بیبیوں کو چلایا گیا ہے کہ جن سے ملائکہ بھی حیا کرتے تھے، جنہوں نے کبھی بھی اس طرح کا ماحول نہیں دیکھا تھا، جنہیں کربلا سے لے کر شام تک چلایا گیا۔ آپ کو معلوم ہے عزیزہ نگرامی، جب زینب اولیاء شام کے سفر سے واپس مدینہ پہنچی تو روزہ رسول پر حاضر ہوئے، آپ بھی روزہ رسول پر حاضر ہوئے، لیکن یہ بی بی بھی حاضر ہوئی۔ حاضر ہو کر کیا کہتی ہے؟ لوگوں کو فرماتی ہے، لوگوں ذرا میرے جد کے روزہ کو خالی کر دو، حرم رسول سے باہر چلے جاؤ۔ بی بی کہتی ہے، لوگ کہتے ہیں بی بی کیا فرمانا ہے، اگر ہم بھی سن لیں۔ کہا، جو کچھ جد سے کہتی ہوں تمہیں بتا نہیں سکتی، ذرا میرے جد کے حرم سے باہر چلے جاؤ۔ لوگوں نے روزہ رسول کو خالی کر دیا۔ عزیزہ نے گرامی، زائرین اعظام، اب ذرا سنیے کہ کس طرح سے حرمت منا کو بچایا گیا، کس طرح سے حرمت صفا و مروہ کو بچایا گیا، ان مقامات کی حرمت کو کیسے بچایا گیا۔ جب سارے لوگ باہر چلے گئے تو بی بی ایک دفعہ قبر رسول کے قریب ہوتی ہے، اپنی آستینیں سامنے کر کے کیا فرماتی ہے؟ فرماتی ہے، نانا جان، یہ جو میرے بازوؤں پہ نیلے زخم ہے بابا، یہ رسیوں کے نشان ہے بابا، مجھے کربلا سے باندھ کر شام لے جایا گیا، مجھے شام تک چلایا گیا۔ اور بی بی کیا فرماتی ہے کہ نانا، اگر میرے لیے حیا مانے نہ ہوتی، اگر شرم مانے نہ ہوتی، میں اپنی پشت دکھانے کے قابل ہوتی، میری پشت تازیانوں سے سیاہ ہو چکی ہے، ظالموں نے کربلا سے تازیانے مارنا شروع کیے، شام تک تازیانے کھاتی رہی، تیرے دین کی درمت کو بچا لیا، اس تقدس کو بچا لیا۔ عزیزہ نگرامی، قربان گاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ، قربان گاہ اور مسلک میں بیٹھے ہوئے ہیں، اسماعیل کی قربان گاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، زمزم نوش کرتے ہیں، پیغام زمزم لے کے جائیے گا، پیغام زمزم ضرور لے کے جائیے گا، منا کا پیغام لے کر جائیے گا۔ منا کا پیغام کیا ہے؟ منا کا پیغام یہ ہے کہ ایک دن ابراہیم اپنے فرزند کو لے کر آئے، زمین پر لٹا دیا، چھری گلے پہ رکھ دی، خدا کا فرمان آیا، ابراہیم چھری چلانا نہیں، تیرا امتحان کامیاب ہو گیا۔ اور ایک دن ابراہیم کا یہی شیرخوار تھا، کعبہ کے جوار میں پڑا ہوا تشنا ایڑیاں رگڑ رہا تھا، تشنا ایڑیاں رگڑ رہا تھا، لیکن خدا کو پیاس سے مرنا مقصود نہیں تھا، زمزم کا چشمہ نکل آیا، ابراہیم کے شیرخوار نے بھی پی لیا، لوگوں نے بھی پی لیا، اور ابراہیم کو خدا نے امتحان میں ڈالا، آتش نمرود میں ڈال دیا، آگ گلزار بن گئی۔ خداوند نے بڑے بڑے امتحان لیے، لیکن وارث ابراہیم کے امتحان دیکھیے۔ اب ذرا آ جائیے کربلا کے اندر، آ جائیے کربلا کے اندر، ارے ایک شیرخوار ہے، وارث ابراہیم کا شیرخوار ہے، ہاتھوں پہ پڑا ہوا ہے، رباب کہتی ہے مولا کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ فرماتے ہیں پیاس بجھانے کے لیے لے کر جا رہے ہیں، بس پیاس بجھانے کا نام آیا، رباب در خیمہ پہ رک گئی، دیکھتی رہی بچے کی پیاس کیسے بجھتی ہے۔ حسین ابن علی گئے، لعینوں سے کہا دو گھونٹ اس بچے کو پلا دو، اور ملا کو لعین کہتا ہے، اور ملا حسین کے بیٹے کی پیاس بجھا دے، اس لعین نے تیر اٹھایا، تیر اٹھا کر جناب اصغر کے گلو کا نشانہ لیا، تو ایک دفعہ تیر و کمان کو زمین پہ رکھ دیا۔ عمر سعد نے کہا، تیرا ہاتھ لرز کیوں گیا؟ کہا، ملعون، جو منظر میں دیکھتا ہوں، ارے تو دیکھتا تیرا بھی یہی حال ہوتا۔ کہا، بتا کیا منظر دیکھتا ہے؟ کہا، در خیمہ پہ بی بی نظر آتی ہے، وہ مجھے پکار کے کہتی ہے، ارملا اپنی تیر کو دیکھنا، میرے بچے کے گلے کو دیکھنا، ارے تین روز کا پیاسا پڑا ہے، تین روز کا پیاسا ہے، اصغر کے اوپر تیل چل گیا، پیاس بجھ گئی۔ حسین ابن علی نے بچے کو دفن کر دیا۔ جب حسین ابن علی خیمے میں گئے، رباب نے نہیں پوچھا میرا پیاسا کہاں گیا، بس اتنا کیا مومنوں کہ رباب خیمے سے باہر دھوپ پر آ کر بیٹھ گئی۔ مولا نے کہا، رباب اندر آ جاؤ۔ کہا، اصغر کے بغیر کبھی سائے میں نہیں بیٹھوں گی، بس
دن سائے میں آئی رباب کی روح پرواز کر گئی. جب سائے میں آئی روح پرواز کر گئی اور ایک اور منظر دیکھیے, ابراہیم پر تو آگ گلزار بن گئی لیکن وارث ابراہیم کے خیمے جل رہے ہیں. شام غریبوں خیموں میں آتش ہے, بیبیوں کے آگ لگی ہے, حسین کی یتیمہ کا دامن آگ سے جل رہا ہے, بچی دار دوڑ رہی ہے, بابا بابا کرتی ہے. راوی کہتا ہے میں گیا بچی کی آگ بجھانے کے لیے, ایک دفعہ میری طرف دیکھ کر بڑی معصوم نگاہوں سے کہتی ہے ارے میرے گالوں کو تو دیکھ, میں تماچے کھا چکی ہوں, میں اپنی بالیاں اتروا چکی ہوں. میں نے کہا بچی میں مارنے نہیں آیا, میں تو دامن کی آگ بجھانے آیا ہوں. آگ گلزار نہیں بنی چونکہ ذبح عظیم کا امتحان تھا, حسین ابن علی کا امتحان تھا. اور جب حسین ابن علی کے امتحان اپنے تکمیل تک پہنچتا ہے, جوان بیٹا ہے, جوان بیٹا ہے, علی اکبر شبیع رسول ہے, میدان سے آواز آتی ہے الیہ الیہ یا باتے, اے بابا یہ اکبر گر گئے. حسین ابن علی جب جنازہ جناب اکبر پر پہنچتے ہیں, بیٹے کا سر اپنی گود میں رکھتے ہیں اور کیا فرماتے ہیں, فرماتے بیٹا ابھی میں خیمے میں لے کر جاتا ہوں, ابھی زخم مندمل ہو جائے گا. جناب اکبر فرماتے ہیں بابا میں بس تھوڑے لحظے کا مہمان ہوں, ایک پیغام رکھتا ہوں آپ کے لیے. جب میں زخمی ہو گیا تھا بابا آپ کے آنے سے پہلے عالم بے ہوشی میں, میں نے اپنی جدہ کو دیکھا, میں نے اپنی جدہ فاطمہ کو دیکھا, میں نے رسول اللہ کو دیکھا, میں نے علی علیہ السلام کو دیکھا, میں نے چچا امام حسن کو دیکھا, میں نے ابن مسلم کو دیکھا, ابن عقیل کو دیکھا, سب تیار بیٹھے ہیں. مجھ سے کہا اکبر میرے پیاسے حسین کو کہو حسین آ بھی جاؤ, اپنی ماں کو منتظر نہ رکھو. اللهم إنا نسألك ولدوك باسمك العظيم العظم والعزل العجل الأكرم باب قدم المظلوم يا الله.